पेशे खिदमत है कहानी शहजादे की बहन। शहजादा उस्मान अपने दोस्तों के साथ शिकार पर जाने के लिए तैयारी कर रहा था। उसने शहजादों वाली पोशाक उतारकर शिकारी लिबास ज़ेब-ए-तन किया। चमचमाता दो धारी खंजर कमर में अड़सा, फिर तीरों से भरे तरकश का जायजा लेते हुए कमान उठाई और कमरे से निकलने ही वाला था कि दरवाजे पर पड़ा पर्दा हटा और उसकी छोटी बहन शहजादी सुरैया कमरे में दाखिल हुई। शहजादा उस्मान के बढ़ते हुए कदम रुक गए। वो शहजादी सुरैया को सवालिया नज़रों से देखते हुए बोला, क्या बात है सुरैया? शहजादी सुरैया ठिनक कर बोली, भैया आज तो मैं भी आपके साथ शिकार पर चलूंगी। आप तो हर रोज शिकार करने जंगल में जाते हैं। शहजादा हंस पड़ा। हंसते हुए बोला, तुम कहाँ जंगलों में भाग दौड़ करती फिरोगी? बेकार में हलकान हो जाओगी। अम्मी हजूर के पास जाओ, उनके पास बैठकर उनसे कोई अच्छी सी कहानी सुन लो। शहजादी सुरैया ने मायूसी से गर्दन हिलाते हुए कहा, अम्मी हजूर दिन में कहानी नहीं सुनाती। कहती हैं कि दिन में कहानी सुनाने से मामू जान रास्ता भूल जाते हैं। मैं तो आपके साथ ही चलूंगी और आपको हिरन मार कर दिखाऊंगी। जैसे मैं तो तुम्हें साथ ही ले जाऊंगा। कभी लड़कियां भी शिकार खेलने गई हैं जो मैं तुम्हें साथ ले जाऊं, और फिर मेरे साथ मेरे दोस्त भी तो होंगे। वो दिल में क्या कहेंगे कि शहजादा उस्मान की छोटी बहन गुड़ियों से खेलने की बजाय शिकार खेलती है। शहजादा उस्मान ने कदरे झुंझलाते हुए कहा, मैं तो आपके साथ जरूर जाऊंगी। शहजादी सुरैया ने सर हिलाकर कहा। शहजादा उस्मान उसे घूरने लगा। यकायक शहजादी सुरैया की आंखों में आंसू आ गए और वो फूट फूट कर रोने लगी। शहजादा उस्मान घबरा गया। वो उसे चुप कराना ही चाहता था कि बादशाह मलका के साथ अंदर दाखिल हुआ। शहजादी सुरैया को रोते देखा तो मलका ने आगे बढ़कर पूछा, सुरैया बेटी क्या बात है, तुम रो क्यों रही हो? शहजादी सुरैया ने कोई जवाब नहीं दिया। बादशाह शहजादा उस्मान को देखते हुए बोला, इस नालायक ने कुछ कहा होगा हमारी बेटी को। क्यों भाई सुरैया, क्या बात है? बात मुझसे सुनिए। नालायक का खिताब पाकर शहजादा उस्मान कुछ झींप कर बोला, फरमाती हैं मैं भी शिकार पर चलूंगी। बहुत शौक है ना जंगल घूमने का, जैसे वहाँ लड्डू मिलते हैं। अगर शेर को दूर ही से देख लिया तो घिघी बन जाएगी। जी हाँ, और जैसे आप तो शेर को देखकर मारी खुशी के बगले बजाने लगेंगे। बादशाह ने उसे घूरते हुए कहा, हमारी समझ में नहीं आता कि तुम सैर सपाटे और शिकार में अपना वक्त क्यों बर्बाद करते फिरते हो। हम बूढ़े होने लगे हैं, सर के बाल तेजी से सफेद हो रहे हैं, ऊपर का एक और नीचे के दो दांत हिलने लगे हैं। आखिर हम कब तक इस मुल्क की बाग दौड़ संभाले रखेंगे? हमने तुम्हें इसलिए तो पाल पोस कर जवान नहीं किया था कि तुम हुकूमत के कामों में हमारा हाथ बटाने की बजाय जंगलों में डंडे बजाते फिरो। बादशाह की डांट डपट सुनकर शहजादा उस्मान ने सर झुका लिया। उसकी बेचारगी को महसूस करके मलका बोली, इस बालिश्त भर की लड़की की वजह से आप मेरे बेटे के पीछे पड़ गए हैं। फिर उसने शहजादा उस्मान से कहा, बेटे तुम जाओ, मेहमान खाने में तुम्हारे दोस्त तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। फिर वो बादशाह को देखते हुए बोली, शहजादों का तो यही काम होता है कि घूमें फिरें और शिकार खेलें। शहजादा उस्मान सर झुकाकर तेजी से बाहर निकल गया। बादशाह ने मलका से कहा, इस लड़के को बिगाड़ने में सबसे ज्यादा तुम्हारा हाथ है, हमारा क्या है? इतनी उम्र गुजर गई है, बकिया भी गुजर जाएगी। वो खुद ही पछताएगा और तुम भी सर पकड़ कर रोगी। फिर भी आपको डांट डपट में कुछ तो ख्याल रखना ही चाहिए। जवान लड़का है, उसका जहन बागी भी हो सकता है, और फिर ये उम्र तो ऐसी ही होती है कि इंसान जिम्मेदारियों को कबूल करने से घबराता है। उसकी शादी हो जाएगी तो सब ठीक हो जाएगा। मलका ने बादशाह को समझाते हुए कहा, तुम एक माँ होकर सोचती हो और हम बाप बनकर। हम सच कहते हैं कि अगर हमें शाही दस्तूर का पास ना होता तो हम उस्मान की हरकतों पर उसे रोजाना सुबह बिस्तर से उठकर और रात को सोने से पहले बिला नागा मार लगाते। मगर हमारी बदकिस्मती और उस्मान की खुशकिस्मती है कि दस्तूर में वाज़ह तौर पर लिखा हुआ है कि शहजादों की पटाई नहीं लगा जा सकती, चाहे मारने वाला उनका बाप ही क्यों ना हो। अगर आपकी सख्तियों का यही आलम रहा तो मुझे यकीन है कि उस्मान महल छोड़कर कहीं चला जाएगा। उस दिन मुझसे कह रहा था, जब से मैंने होश संभाला है अब्बा हजूर ने कभी मुझसे सीधे मुंह बात नहीं की। मलका ने खुश्क लहजे में कहा, अच्छा तो उस नालायक को हमारा मुंह भी टेढ़ा लगता है। आ लेने दो आज उसे। बादशाह गर्म होकर बोला, हम अच्छी तरह उसकी खबर लेंगे। समझ क्या रखा है उसने हमें? शहजादी सुरैया ने अब रोना बंद कर दिया था और खामोशी से उनकी गुफ्तगू सुन रही थी।
بادشاہ کی بات سن کر ملکہ نے بڑے غصے سے کہا، اگر آپ کو عثمان سے اتنی ہی نفرت ہے تو میں آج ہی اس سے کہہ دوں گی کہ وہ یہاں سے چلا جائے، اس روز روز کی ڈانٹا کلکل سے تو نجات مل جائے گی۔ یہ کہتے ہوئے ملکہ کی آواز بھرا گئی اور اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ بادشاہ چند لمحے تک تو ملکہ کو دیکھتا رہا، پھر نرمی سے بولا، پیاری ملکہ، ہم اس گدھے کے دشمن تو نہیں ہیں، وہ لاپرواہ طبیعت کا لڑکا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہماری ڈانٹ ٹپٹ سے سبق حاصل کرے، اپنی ذمہ داریاں کو سمجھے۔ ہم اتنی بڑی حکومت اسے سونپنا چاہتے ہیں۔ تلوار اور خنجر چلانا مشکل نہیں، مگر حکومت چلانا یقیناً مشکل ہے۔ اب تم ہی بتاؤ، ہم یہ سب کچھ اس کے حق میں برا کر رہے ہیں یا بھلا؟ ملکہ نے جھٹ آنسو پونچھ لیے اور مسکراتے ہوئے بولی، یہ سب کچھ آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا تھا؟ عثمان شکار سے لوٹ کر آئے گا تو میں بھی اسے سمجھاؤں گی، میری بات وہ ہمیشہ مان جاتا ہے۔ ملکہ کی بات سن کر بادشاہ بھی مسکرانے لگا۔ اسے یقین تھا کہ اب شہزادہ عثمان ضرور حکومت کے کاموں میں دلچسپی لینے لگے گا۔ ملکہ بھی مسکرا رہی تھی اور بادشاہ بھی، مگر شہزادی ثریا منہ بنائے کھڑی تھی۔ اسے اس بات کا بے حد ملال تھا کہ شہزادہ عثمان اسے اپنے ساتھ جنگل شکار کھیلنے کے لیے نہیں لے گیا تھا۔ جنگل میں شہزادہ عثمان کے دوستوں کے کہکہے گونج رہے تھے۔ وہ لوگ دوپہر کے کھانے سے فارغ ہو کر اب دریا کے شفاف پانی میں نہا رہے تھے۔ وہ ایک دوسرے پر پانی کے چھینٹے اڑاتے اور پھر زور زور سے کہکہے لگانے لگتے۔ شہزادہ عثمان کنارے پر بیٹھا ان کی حرکتوں سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ جی تو اس کا بھی چاہ رہا تھا کہ خود بھی دریا میں کود کر خوب مزے سے نہائے، مگر ملکہ نے اسے تنبیہ کر رکھی تھی کہ وہ دریا وغیرہ میں کبھی بھی نہانے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ ایسے مواقع پر دوستوں کی شرارتوں کے سبب جان سے بھی ہاتھ دھونا پڑتے ہیں۔ شہزادہ عثمان نے دوستوں کو بھی یہ بات سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ حمام سے بہتر نہانے کی کوئی اور جگہ نہیں ہوتی، کیونکہ وہاں ڈوبنے کا کوئی خطرہ بھی نہیں ہوتا ہے۔ خدا نخواستہ وہاں پر پاؤں پھسل بھی جائے تو انسان کہیں جاتا نہیں ہے، وہیں فرش پر پڑا رہتا ہے، لیکن دریا میں پاؤں پھسل جائے تو پھر انسان اس کی تہہ میں ہی جا کر رکتا ہے۔ مگر شہزادہ عثمان کی باتوں کو اس کے دوستوں نے ہنسی میں اڑا دیا اور پھر وہ سب کے سب دریا میں کود گئے تھے۔ شہزادہ عثمان کے لیے اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ کنارے پر بیٹھ کر انہیں تکتا رہے۔ تھوڑی دیر بعد اس کے دوست تیرتے ہوئے دور نکل گئے اور شہزادہ عثمان وہاں پر تنہا رہ گیا۔ اس کی سوچ کا دھارا یکایک اپنے محل کی طرف مڑ گیا۔ اسے اپنے باپ کی باتیں ایک ایک کر کے یاد آنے لگیں۔ اس نے جب ان باتوں پر ٹھنڈے دل سے غور کیا تو اسے محسوس ہوا کہ وہ غلطی پر تھا۔ ماں باپ اپنے بچوں کی پرورش اس لیے کرتے ہیں کہ جب وہ بوڑھے ہو جائیں تو ان کی اولاد ان کا سہارا بنے۔ شہزادہ عثمان کو خود سے شرم آنے لگی۔ وہ 22 سال کا ہو چکا تھا۔ اگر وہ چاہتا تو حکومت کے انتظامی معاملات میں اپنے باپ کا ہاتھ بٹا سکتا تھا۔ اس کے باپ نے صحیح معنوں میں اپنی رعایا کی خدمت کی تھی۔ رعایا کی بھلائی اور بہتری کی خاطر نہ اس نے دن دیکھا تھا نہ رات۔ مسلسل کام کی زیادتی یقیناً صحت پر برا اثر ڈالتی ہے۔ اس کا باپ وقت سے پہلے ہی بوڑھا ہونے لگا تھا۔ شہزادہ عثمان نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اب یہاں سے سیدھا گھر جائے گا۔ سب سے پہلے اپنے باپ سے اپنے گزشتہ رویے اور لاپرواہیوں کی معافی مانگے گا اور پھر دل و جان سے حکومت کے کاموں میں اپنے باپ کا ہاتھ بٹائے گا۔ ابھی وہ اپنی انہی سوچوں میں گم تھا کہ اچانک اس کی نظر سامنے والی جھاڑیوں پر پڑی۔ وہ چونک پڑا۔ جھاڑیوں میں سے ایک خرگوش نکلا۔ وہ جسامت میں تو عام خرگوشوں ہی جتنا تھا، مگر اس کے جسم پر 7 رنگ کی دھاریاں پڑی تھیں اور گچھے دار دم بے حد خوبصورت تھی۔ اس خرگوش کی آنکھیں سبز تھیں اور وہ بے حد خوبصورت دکھائی دے رہا تھا۔ شہزادہ عثمان کی نظروں میں اس کی چھوٹی بہن شہزادی ثریا کا چہرہ گھوم گیا۔ اسے احساس تھا کہ وہ اس سے بے حد ناراض ہوگی، کیونکہ وہ اسے اپنے ساتھ جنگل نہیں لایا تھا۔ شہزادہ عثمان نے سوچا کہ اگر وہ اس عجیب و غریب خرگوش کو پکڑ کر محل لے جائے تو اسے ثریا کو دے دے تو اس کی ناراضگی ختم ہو سکتی ہے۔ یہ سوچ کر وہ اٹھا اور بڑی احتیاط سے خرگوش کی طرف بڑھنے لگا۔ خرگوش نے اسے اپنی طرف آتے دیکھ لیا تھا، اس لیے وہ شہزادہ عثمان کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی بھاگ گیا اور کچھ دور جا کر پھر رک گیا۔ شہزادہ عثمان چاہتا تو تیر کی مدد سے اسے زخمی کر کے بھی پکڑ سکتا تھا، مگر وہ اتنے خوبصورت خرگوش کو صحیح سلامت ہی پکڑنا چاہتا تھا۔ وہ خرگوش بے حد چالاک تھا۔ جب وہ یہ دیکھتا کہ شہزادہ ان کے قریب آن پہنچا ہے تو زکند بھر کر اپنے اور شہزادہ عثمان کے درمیان
پھر فاصلہ پیدا کر لیتا۔ آخر یہ بھاگ دوڑ کافی دیر تک جاری رہی۔ خرگوش تو ہاتھ آیا نہیں مگر شام ضرور سر پر آ گئی۔ اس عجیب و غریب خرگوش کے پیچھے بھاگتے ہوئے شہزادہ عثمان کو وقت گزرنے کا احساس ہی نہیں ہوا تھا۔ اب جو اس نے دیکھا کہ رات ہونے والی ہے تو وہ بے حد گھبرا گیا۔ اس نے دیکھا کہ رات ہونے والی ہے اور خرگوش کے پیچھے بھاگتے بھاگتے وہ کافی دور نکل آیا تھا، اور چونکہ اس کا دھیان خرگوش کی طرف ہی لگا ہوا تھا اس لیے وہ راستے کا بھی خیال نہیں رکھ سکا تھا۔ وہ یہ سوچ سوچ کر پریشان ہونے لگا کہ اب وہ محل کس طرح پہنچے گا۔ اس کی گمشدگی سے اس کے دوست یقیناً گھبرا گئے ہوں گے۔ یہی کچھ سوچتے سوچتے وہ آگے بڑھا۔ رنگین دھاری دار خرگوش جانے کہاں جھاڑیوں میں روپوش ہو گیا تھا، اور شہزادہ عثمان اس گھڑی کو کوس رہا تھا جب اس کی نظر اس منحوس خرگوش پر پڑی تھی، اور اسے پکڑنے کی خواہش اس کے دل میں پیدا ہوئی تھی۔ بھاگ دوڑ کرنے کی وجہ سے اب اسے بھوک کا بھی احساس ہونے لگا تھا۔ وہ بے بسی سے اپنے چاروں طرف دیکھنے لگا، اور پھر اچانک ہی اس کی نظریں ایک جگہ پر ٹھہر گئیں۔ درختوں کے جھنڈ میں اسے ایک نہایت عالی شان محل کی جھلک نظر آئی تھی۔ وہ محل کی طرف جانے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ اچانک ایک درخت کے پیچھے سے وہی دھاری دار خرگوش برآمد ہوا اور شہزادہ عثمان کے پاس آ کر بولا، جناب شہزادے صاحب، میری مالکن حسن آرا آپ کو یاد فرما رہی ہیں۔ شہزادہ عثمان خرگوش کو دیکھتے ہی آگ بگولا ہو گیا تھا، مگر اسے انسانوں کی طرح گفتگو کرتا دیکھ کر اس کا غصہ حیرت میں تبدیل ہو گیا۔ اس نے حیرانی سے کہا، میں تو تمہیں ایک بدماش خرگوش سمجھ رہا تھا کیونکہ تم ہی مجھے اس مصیبت میں پھنسانے کے ذمہ دار ہو، مگر اب تمہیں انسانوں کی طرح بولتا دیکھ کر بے حد حیران ہوں۔ یہ کیا ماجرا ہے؟ میں تمہیں کیا سمجھوں؟ آپ مجھے کچھ بھی سمجھے، میری صحت پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ میں اپنی بات پھر دہراتا ہوں کہ آپ کو حسن آرا یاد فرما رہی ہیں، میرے پیچھے پیچھے چلے آئیے۔ شہزادہ سمجھ گیا کہ یہ سب جادو کا چکر ہے۔ یہ خرگوش ضرور کوئی انسان ہے اور کسی جادوگر نے اسے خرگوش بنا دیا ہے، اور حسن آرا یقیناً کوئی حسین سی شہزادی ہوگی جو جادوگر کی قید میں ہوگی۔ اس نے کسی سے سن رکھا تھا کہ جادوگر انسانوں کے سر میں جادو کی کیل گاڑ کر انہیں جانور اور پرندے بنا دیتے ہیں۔ اس نے آگے بڑھ کر جھپٹ کر خرگوش کو پکڑ لیا اور اس کے سر کو ٹٹول کر جادو کی کیل ڈھونڈنے کی کوشش کرنے لگا۔ خرگوش پہلے تو شہزادہ عثمان کی اس حرکت پر سٹ پٹایا، پھر برا مان کر بولا، آپ 1000 کوشش کر لیں، میرے سر میں آپ کو ایک جوں بھی نہیں ملے گی۔ اس کی بات سن کر شہزادہ عثمان جھلا گیا، غصے میں بھر کر بولا، تم سخت نامعقول خرگوش ہو۔ پھر اس نے خرگوش کو چھوڑ دیا اور بڑبڑاتے ہوئے اس کے پیچھے چل پڑا۔ محل کے نزدیک پہنچا تو اس کی آنکھیں حیرت کے مارے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ محل بہت خوبصورت تھا، اس کی دیواروں سے روشنی کی کرنیں پھوٹ رہی تھیں۔ وہ دونوں جیسے ہی صدر دروازے سے گزرے، شہزادہ عثمان پر پھولوں کی بارش ہونے لگی۔ شہزادہ عثمان بے حد حیران تھا۔ تھوڑی دیر بعد خرگوش اسے ایک کمرے میں لے آیا۔ کمرہ قیمتی سامان سے آراستہ تھا اور وہاں پر ایک بہت ہی موٹی اور بدصورت عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ شہزادہ عثمان کو دیکھ کر وہ خوشی سے کھل اٹھی۔ آؤ شہزادے عثمان، خوش آمدید، اس موٹی اور بدصورت عورت نے کہا۔ ارے تم تو میرا نام بھی جانتی ہو، شہزادی حسن آرا کی خادمہ، شہزادہ عثمان نے حیرت سے کہا۔ اس کی بات سن کر وہ عورت ناگواری سے بولی، کیسی شہزادی اور کہاں کی خادمہ؟ حسن آرا تو میرا ہی نام ہے۔ میں نے ہی یہ عجیب و غریب خرگوش تمہارے پاس بھیجا تھا تاکہ تم اس کے پیچھے پیچھے میرے محل تک آ جاؤ۔ شہزادہ عثمان شرمسار ہو کر بولا، معاف کرنا خالہ، مجھے غلط فہمی ہو گئی تھی۔ حسن آرا بھنا کر بولی، یہ تم نے خالہ والا کی کیا رٹ لگا رکھی ہے؟ میں نے تمہیں اس لیے یہاں بلایا ہے تاکہ تم سے شادی کر سکوں۔ شادی؟ شہزادہ عثمان نے چلا کر کہا، بھلا تم نے یہ کیسے سمجھ لیا تھا کہ میں ایک جادوگرنی سے شادی کرنے پر راضی ہو جاؤں گا؟ تمہارا تو باپ بھی راضی ہوگا۔ موٹی اور بدصورت جادوگرنی غصے سے دھاڑ کر بولی۔ اس کی آنکھیں شعلے برسانے لگی تھیں کیونکہ شہزادہ عثمان کی باتوں نے اسے سخت ناراض کر دیا تھا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، ابا حضور شاید راضی ہو جائیں، میں انہیں جا کر یہاں بھیج دوں گا، شہزادہ عثمان نے بڑے اطمینان سے کہا اور دروازے کی طرف بڑھا۔ جادوگرنی نے جلدی سے کوئی منتر پڑھ کر اس کی طرف پھونک ماری اور شہزادہ عثمان آدھا پتھر کا بن گیا۔ حسن آرا جادوگرنی کہا لگا کر بولی، تم اس وقت تک پتھر کے بنے رہو گے جب تک مجھ سے شادی پر رضامند نہ ہو جاؤ۔ میں نے اپنی بڑی بہن سے کہا تھا کہ میں دنیا کے سب سے زیادہ خوبصورت شہزادے سے شادی کر کے دکھاؤں گی۔
میری بہن شکل و صورت میں مجھ سے کچھ بہتر ہے اور وہ ہر وقت میرا مذاق اڑاتی رہتی ہے۔ میں تم سے شادی کر کے اسے نیچا دکھانے کی کوشش کروں گی۔ میں نے بڑی مشکلوں سے تمہارا پتہ لگایا تھا، مگر اب تم ہی کہتے ہو کہ تم مجھ سے شادی نہیں کر سکتے۔ شہزادہ عثمان نفرت بھری نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا اور بولا، دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے مگر میں اپنی بات پر اڑا رہوں گا۔ میں بھی دیکھوں گی کہ تم میں یہ دم خم کب تک باقی رہے گا۔ 2 ہی دن بعد تم میرے سامنے گڑ گڑانے لگو گے۔ حسنارا جادوگرنی ہنس کر بولی اور کمرے سے چلی گئی۔ خرگوش ابھی تک کمرے میں موجود تھا۔ اسے دیکھ کر شہزادہ عثمان نے غصے سے کہا، تم سے بڑا گدھا آج تک میری نظروں سے نہیں گزرا ہے۔ تم نے ہی مجھے اس مصیبت میں پھنسایا ہے۔ خرگوش کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے بھررائی ہوئی آواز میں کہا، شہزادہ عثمان، تم نے مجھے گدھا کہہ کر مجھے میرا ماضی یاد دلا دیا ہے۔ اچھا، تو کیا تم پہلے گدھے تھے؟ شہزادہ عثمان نے حیرت سے پلکیں جھپکا کر کہا، خیر یہ بات تو نہیں ہے۔ سچ مجھ کا گدھا تو اللہ کسی دشمن کو بھی نہ بنائے۔ بات دراصل یہ ہے کہ آج سے 2 ماہ پہلے میں ایک لڑکا ہی تھا۔ میری ماں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا۔ میرے ابا کی شہر میں دوائیوں کی دکان تھی۔ روزانہ سینکڑوں مریض ان کے پاس دوائی لینے کی غرض سے آتے تھے۔ میں اپنے ابا کا ہاتھ بٹانے کے لیے دکان پر ہی بیٹھتا تھا۔ میں نسخہ دیکھ کر دوائیاں بنانا بھی سیکھ گیا تھا۔ ایک روز میرے ہاتھوں سے ایک شیشے کا مرتبان چھوٹ کر زمین پر گر پڑا اور ٹوٹ گیا۔ والد صاحب قریب ہی بیٹھے تھے۔ پہلے تو انہوں نے مجھے خشمگین نگاہوں سے دیکھا اور پھر نہایت سخت لہجے میں بولے، گدھا کہیں کا۔ گدھے کے بارے میں میری رائے شروع ہی سے اچھی نہیں ہے، لہٰذا ابا جان کے منہ سے اپنے لیے گدھے کا لفظ سن کر میرا دل غم سے اور آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ میں اسی وقت دکان سے اٹھا اور سسکیاں بھرتے ہوئے ایک طرف کو چل دیا۔ چلتے چلتے میں اس جنگل میں پہنچ گیا۔ بھوک کے مارے میرا دم نکلا جا رہا تھا۔ قریب تھا کہ میں چکرا کر گر پڑتا کہ میری نظر اس محل پر پڑی۔ میرے بے جان قدموں میں جانے کہاں سے اتنی طاقت آ گئی کہ میں اس محل کی طرف تیزی سے بھاگنے لگا۔ وہیں میری ملاقات اس جادوگرنی سے ہوئی۔ قصہ مختصر یہ کہ مجھے حسنارا جادوگرنی نے کھانا دیا، مگر یہ بہت مکار عورت ہے۔ کھانے کے بعد اس نے مجھے سلا دیا۔ جب میری آنکھ صبح کو کھلی تو میں خرگوش بنا بستر پر انگڑائیاں لے رہا تھا۔ وہ دن اور آج کا دن میں اب اسی جادوگرنی کے پاس رہ رہا ہوں۔ میں ہر وقت اس کی خدمت میں لگا رہتا ہوں تاکہ وہ خوش ہو کر مجھے پھر سے لڑکا بنا دے۔ اپنی کہانی سنا کر خرگوش خاموش ہو گیا۔ شہزادہ عثمان کچھ سوچنے لگا، پھر اس نے کہا، اب کوئی ایسی تجویز نکالو کہ اس جادوگرنی کے چنگل سے نجات مل سکے۔ میں تو اس حرافہ پر بہت سارے حربے آزما چکا ہوں۔ چونکہ مجھے تمام جڑی بوٹیوں سے واقفیت ہے، اس لیے میں نے جنگل سے مختلف زہریلی جڑی بوٹیاں مختلف کھانوں میں ملا کر اسے کھلائیں، مگر اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ یہ تو خیر میں نے بھی بچپن میں کہانیوں میں سنا تھا کہ جادوگر اپنی جان کسی چیز میں بند کر کے رکھتے ہیں تاکہ انہیں کوئی مار نہ سکے۔ تم ہی اس کا پتہ چلاؤ کہ اس کی جان کس چیز میں ہے۔ شہزادہ عثمان خرگوش سے بولا، میں نے تو بہت کوششیں کر کے دیکھ لی ہیں مگر سوائے ناکامی کے کچھ ہاتھ نہیں لگا۔ خرگوش نے بڑی اداسی سے کہا۔ شہزادہ عثمان کا چہرہ بجھ سا گیا۔ تو کیا پھر ہم ساری زندگی اس منحوس جادوگرنی کے پاس گزار دیں گے؟ اس نے کہا، میں تو خود تمہاری طرح بے بس ہوں۔ خرگوش نے بے چارگی سے جواب دیا، میرے اچانک غائب ہو جانے سے محل میں کوہرام مچ گیا ہوگا۔ میری امی حضور اور ابا حضور کو کیا پتا کہ میں یہاں کس مصیبت میں گرفتار ہوں۔ ابا حضور تو خیر یہی سمجھ رہے ہوں گے کہ میں کہیں گھومنے پھرنے نکل گیا ہوں، اس لیے وہ پریشان کم اور ناراض زیادہ ہو رہے ہوں گے، مگر میری امی حضور کا دل بہت چھوٹا ہے، انہیں تو ہول پر ہول آ رہے ہوں گے، اور میری چھوٹی بہن سریا نے تو رو رو کر آنکھیں سجا لی ہوں گی، حالانکہ وہ مجھ سے روٹھ گئی تھی، مگر میں جانتا ہوں کہ وہ مجھ سے کس قدر محبت کرتی ہے۔ میں تمہاری اتنی مدد تو کر سکتا ہوں کہ محل جا کر اس حادثے کی خبر بادشاہ سلامت کو دے دوں۔ خرگوش، جو کہ اصل میں ایک لڑکا تھا اور جس کا نام فرید تھا، شہزادہ عثمان سے بولا۔ شہزادہ عثمان کے چہرے پر سوچ کی لکیریں ابھر آئیں۔ اس نے تھوڑی دیر بعد کہا، نہیں بھائی، یہ مناسب نہیں ہوگا کہ میری اس مصیبت کا حال میری امی حضور اور ابا حضور کو پتہ چلے۔ تم اتنی مہربانی کرو کہ یہ سب واقعات میری بہن سریا کو بتا دو۔ اس سے یہ بھی کہہ دینا کہ وہ میرے دوست احسن کے پاس جائے اور اسے میری مدد کے لیے آمادہ کرے۔ فرید نے اپنا ننھا منا سر ہلا کر اس بات پر رضامندی کا اظہار کر دیا۔
थोड़ी देर ही गुजरी थी कि उनके कानों में जादूगरनी के कदमों की चाप सुनाई दी। खरगोश फरीद भागकर मसहरी के नीचे घुसकर सोता बन गया ताकि हुस्न आरा जादूगरनी उस पर शक ना कर सके कि वो उसके खिलाफ कोई साजिश कर रहे हैं। जादूगरनी कमरे में दाखिल हुई। उसने कमरे में इधर उधर नजर दौड़ाई। खरगोश फरीद की छोटी सी दुम नजर आ रही थी। जादूगरनी ने उसकी दुम पकड़कर उसे बाहर घसीट लिया और उससे बोली, बस तुमने बहुत ऐश कर लिए। मेरी बड़ी बहन जो कि परिस्तान में रिहाइश पजीर है, कल उसके छोटे बच्चे की सालगिरह मनाई जा रही है। मैंने फैसला किया है कि तुम जैसे अजीबोगरीब खरगोश को अपने भांजे को तोहफे में दे दूं। मेरी बहन की खादमा मुझे सालगिरह की दावत देने आई है। ये कहकर जादूगरनी ने फरीद को अपने हाथों में उठा लिया और कमरे से बाहर निकल गई। फरीद के यूं यकायक जाने से शहजादा उस्मान परेशान हो गया। अब सारी जिंदगी किसी को पता नहीं चल सकता था कि वो कहाँ है। जादूगरनी कमरे से निकली तो वहाँ 14-15 साल की एक खूबसूरत परी उसकी मुंतजिर थी। उस परी का नाम हसीना परी था और वो हुस्न आरा जादूगरनी की बड़ी बहन की खादमा थी। जादूगरनी ने फरीद को उसके हवाले करते हुए कहा, इस हैरत अंगेज और अनोखे खरगोश को मेरी तरफ से मेरे भांजे को दे देना और मेरी बहन से कह देना कि मैं बहुत जल्द उससे मिलने के लिए उसके पास आऊंगी। सालगिरह के मौके पर यूं नहीं आ सकती कि फिलहाल मैं बहुत मसरूफ हूँ, सर खुजाने की फुर्सत नहीं मिलती। आप तो बहुत अमीर मालूम होती हैं, सर खुजाने के लिए कोई मुलाजमा क्यों नहीं रख लेती? हसीना परी ने उससे फरीद को अपने हाथों में लेते हुए कहा, मेरी बहन भी बहुत बेवकूफ़ है। उसने कैसी कोड़ मगज खादमा का इंतखाब किया है जो मुहावरों तक के मफहूम से नावाकिफ है। हुस्न आरा ने मुंह बनाकर कहा। हसीना परी कुछ शर्मिंदा सी हो गई थी। उसने मजीद कुछ और नहीं कहा और चुपचाप मुड़कर बाहर की जानिब चल दी। जादूगरनी के महल से बाहर निकलते ही उसके खूबसूरत परों ने हरकत की और फिर वो फिजा में बुलंद होती चली गई। उसने फरीद को दोनों हाथों में मजबूती से पकड़ा हुआ था और उसका रुख परिस्तान की तरफ था। हसीना परी थोड़ी ही दूर गई थी कि अचानक उसके सर में शदीद दर्द होने लगा। वो दोबारा जमीन पर उतर आई और फरीद को जमीन पर रखकर दोनों हाथों से सर को दबाकर कराहने लगी। अच्छी परी, क्या बात है? फरीद ने हमदर्दी से पूछा। उसको बोलता देखकर हसीना परी अपना दर्द भूल गई और हैरत भरी नजरों से उसे देखने लगी। उसको हैरत ज़दा पाकर फरीद ने उसको अपनी कहानी सुनाई। हसीना परी बोली, ये हुस्न आरा जादूगरनी तो बहुत खराब औरत है, बेगुनाह लोगों को ख्वामखा तंग करती है। उसकी बड़ी बहन बेहद मेहरबान और खुश इखलाक औरत है। उसकी शादी वहाँ के एक मशहूर ताजिर से हो गई है और वो अपने बच्चे और शौहर के साथ नहायत खुश व खुरम जिंदगी गुजार रही है। बातों के दौरान हसीना परी को सर का दर्द कुछ ज्यादा महसूस नहीं हो रहा था, मगर जब वो दोनों खामोश हुए तो वो दोबारा सर में तकलीफ महसूस करने लगी। उसने फरीद से कहा, मैं तो इस सर दर्द की वजह से आजिज आ गई हूँ। मैंने इसके लिए हज़ार इलाज कर डाले हैं, मगर इस मर्ज से छुटकारा हासिल नहीं कर सकी हूँ। ये यकायक उठता है और घंटों रहता है। फरीद उसकी बात सुनकर बोला, मेरे अब्बा तबीब हैं, पूरे शहर में उन जैसा कोई दूसरा तबीब नहीं मिलेगा। उनके पास इस मर्ज की दवा है। अगर मैं अपनी असली शक्ल में होता तो ज़रूर आपकी मदद करता। हसीना परी मायूसी से बोली, तुम्हें तो हुस्न आरा जादूगरनी ही अपनी असली शक्ल में ला सकती है। फरीद ने कहा, मेरे ख्याल में आप यहीं कुछ देर तक बैठकर आराम करें। मैं शहजादा उस्मान की बहन को सब कुछ बता कर आता हूँ। वो ये बातें शहजादे उस्मान के दोस्त एहसन को बता देगी और शहजादा उस्मान का ये दोस्त चूँकि बहुत बहादुर है, इसलिए वो ज़रूर इस जादूगरनी को ठिकाने लगा देगा। जब जादूगरनी मर जाएगी तो फिर शहजादा उस्मान और मैं दोनों ठीक हो जाएंगे। फिर मैं अपने घर जाकर आपको वो दवाई जो 503 कीमती जड़ी बूटियों से तैयार हुई है और जिसका नाम गुलगोरू स्याह है, ला कर दे दूंगा। उसकी एक ही खुराक आपके सर दर्द को हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी। हसीना परी इस तजवीज़ पर खिल उठी। वो अपने इस अचानक रूनुमा होने वाले मर्ज के हाथों सख्त परेशान थी और हर कीमत पर उसका इलाज चाहती थी। फरीद की बातें सुनकर उसे यकीन हो चुका था कि गुलगोरू स्याह से उसे ज़रूर अफाका होगा। उसने फरीद को शहजादी से मिलने के लिए जाने की इजाज़त दे दी और ख़ुद दरख्त से टेक लगाकर बैठ गई। उसके सर में दर्द कुछ और बढ़ गया था। फरीद फुदकता हुआ और दौड़ता हुआ जंगल की तरफ चल दिया। हर तरफ तारीकी फैल चुकी थी, मगर फरीद को जंगल के रास्तों से काफ़ी वाकफियत हो गई थी, इसलिए उसे रास्ते तय करने में
कोई दुश्वारी महसूस नहीं हो रही थी। अपनी तेज रफ्तारी की बिना पर वो जल्द ही शहजादा उस्मान के महल में पहुंच गया। वहां पर शहजादे की गुमशुदगी की वजह से सब परेशान थे। फरीद सबकी नज़रों से बचता बचाता शहजादी सुरैया के कमरे में घुस गया। शहजादी सुरैया अपने भाई की जुदाई की वजह से अपनी मसहरी पर पड़ी आंसू बहा रही थी। फरीद उचक कर मसहरी पर चढ़ गया। शहजादी सुरैया की नज़र जब उस पर पड़ी तो वो चौंक कर सीधी बैठ गई और रोना धोना भूलकर हैरत से फरीद को घूरने लगी। उसे अपने कमरे में एक खरगोश की मौजूदगी पर सख्त हैरानी थी, और फिर खरगोश भी ऐसा जिसके जिस्म पर रंगीन धारियां थीं और उसकी आंखें सब्ज थीं और गुच्छेदार दुम बहुत खूबसूरत थी। फरीद ने ज़्यादा वक्त बर्बाद करना मुनासिब ना समझा और मुख्तसरन अपना तारुफ कराने के बाद शहजादा उस्मान पर जो कुछ बीत रही थी उसके गोश गुजार कर दी। तमाम दास्तान सुन लेने के बाद शहजादी सुरैया परेशानी से बोली, मगर उस्मान भैया ने अपने जिस दोस्त से मदद लेने का फैसला किया है वो तो दूसरे शहर गए हुए हैं। उनकी वापसी पता नहीं कब होगी, फिर अब क्या किया जाए? फरीद ने बेचैनी से पूछा। मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ, मैं ज़रूर अपने भैया को उस जादूगरनी से छुड़ा कर लाऊंगी, शहजादी सुरैया ने बड़े मजबूत लहजे में कहा। फरीद को तो उम्मीद भी नहीं थी कि 10-12 साल की ये शहजादी उस नारा जादूगरनी को ठिकाने लगा सकती है। उसने शहजादी सुरैया को इस अमर से बाज रखने की बहुत कोशिश की। अजीब अजीब शक्लें बनाकर शहजादी सुरैया को बताने की कोशिश भी की कि हुस्नारा कितनी खौफनाक है, मगर शहजादी अपनी जिद पर अड़ी रही। लिहाजा मजबूर होकर फरीद भी चुप हो गया। वो दोनों छुपकर महल से निकले। शहजादी सुरैया ने अस्तबल से एक घोड़ा भी खोल लिया था। चूँकि तमाम गुलाम और दूसरे लोग शहजादा उस्मान की गुमशुदगी से परेशान थे और इधर उधर फिर रहे थे, इसलिए उनमें से कोई भी शहजादी सुरैया को न देख सका। फरीद को परी का सरदर्द याद आ गया। उसने सोचा कि बेहतर ये होगा कि शहजादी को अपने बाप के पास भेजकर ये दवाई मंगवा ले। ये बात उसने शहजादी सुरैया को बताई तो वो फौरन राजी हो गई। दोनों घोड़े पर सवार होकर फरीद के घर के पास पहुंचे। अपने घर को देखकर फरीद का दिल भर आया। शहजादी घोड़े की रास उसे थमाकर उसके घर पहुंची। उसकी जेब में चंद चांदी के सिक्के पड़े थे। उन्हें देकर उसने फरीद के बाप से गुलगोरू स्याह की चंद खुराकें ले ली। उसके बाद दोनों घोड़े पर सवार होकर जंगल की जानिब रवाना हो गए। थोड़ी देर बाद वो लोग जंगल में पहुंच गए। फरीद उसे साथ लेकर वहां आया जहां पर हसीना परी बैठी थी। उसके सर के दर्द ने शिद्दत इख्तियार कर ली थी और उसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे। शहजादी सुरैया ने उसे जल्दी से गुलगोरू स्याह की एक खुराक दी, जिसको खाते ही हसीना परी का सर दर्द काफूर हो गया और वो मुस्कुराने लगी। फिर उसने फरीद और शहजादी सुरैया का बारी बारी शुक्रिया अदा किया और बोली, फरीद, तुमने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है, लिहाजा अब मेरा भी फर्ज है कि मैं तुम्हारी मदद करूं। मैं एक ऐसी बात जानती हूं कि जिससे तुम्हारी और शहजादा उस्मान की मुश्किल हल हो सकती है। जल्दी से बताइए वो बात, फरीद ने बेताबी से कहा। मैं अरसे से हुस्नारा की बहन के घर मुलाजमा हूँ। एक रोज मैं दस्तरख्वान चुन रही थी। हुस्नारा और उसकी बड़ी बहन यानी मेरी मालकन भी वहीं मौजूद थी। हुस्नारा जादूगरनी को डींगे मारने और अपनी बड़ाई जताने का बहुत शौक है। वो अपनी बहन से कहने लगी कि मैं हमेशा जिंदा रहूंगी क्योंकि मैंने अपनी जान अपने गले के हार में पिरोए हुए एक मोती में बंद कर दी है। उसने ये बात बहुत आहिस्तगी से कही थी, मगर मैंने उसको सुन लिया था। अब तुम किसी तरह उस हार को हासिल करने की कोशिश करो। वो हार अगर तुम्हारे हाथ लग गया तो तमाम परेशानियां खत्म हो सकती हैं, हसीना परी ने कहा। फिर उसने शहजादी सुरैया को एक आईना दिया और बोली, शहजादी, ये जादू का आईना है। इसकी ये खासियत है कि इसमें बदसूरत से बदसूरत शक्ल भी बेहद हसीन और खूबसूरत नजर आने लगती है। इसको अपने पास रख लो, शायद तुम्हारे किसी काम आ जाए। ये कहकर हसीना परी ने शहजादी सुरैया और फरीद से इजाज़त ली और वहाँ से परवास करते हुए परिस्तान की जानिब रवाना हो गई। शहजादी सुरैया हसीना परी के दिए जादू के आईने को हाथ में पकड़े कुछ सोच रही थी। सोचते सोचते अचानक उसके लबों पर मुस्कुराहट आ गई और फिर वो मुतमईन अंदाज में सर हिलाने लगी। शहजादी सुरैया ने फरीद को वहीं रुकने की ताकीद की और खुद हुस्नारा जादूगरनी के महल की तरफ चल दी, जहाँ पर उसका भाई आधा पत्थर का बना हुआ था और जिससे शादी करने की ख्वाहिश हुस्नारा जादूगरनी के दिल में थी। फरीद को वो अपने साथ इसलिए नहीं ले गई थी
کہ کہیں حسن آرا کی اس پر نظر نہ پڑ جائے، اس سے سارا کھیل بگڑ جاتا۔ محل میں گھستے ہی شہزادی کی مٹ بھیڑ حسن آرا جادوگرنی سے ہو گئی۔ پہلے تو جادوگرنی نے شہزادی ثریا کو حیرت بھری نظروں سے دیکھا اور پھر غصے میں بھر کر بولی، تجھے میرے گھر میں بغیر اجازت گھسنے کی جرت کیسے ہوئی؟ کیا تو یہ نہیں جانتی کہ یہ میرا محل ہے؟ میں سب جانتی ہوں۔ شہزادی ثریا نے بڑے اطمینان سے جواب دیا، تم نے ایک شہزادے کو پکڑ کر اسے آدھا پتھر کا بنا دیا ہے۔ تم اس سے شادی کرنا چاہتی ہو، مگر اس نے تمہاری بطخ جیسی شکل دیکھ کر صاف انکار کر دیا ہے۔ مگر حسن آرا جادوگرنی، تمہیں گھبرانے، پریشان ہونے اور فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تم دنیا کے سب سے خوبصورت شہزادی سے شادی صرف اس لیے کرنا چاہتی ہو نا کہ اپنی بہن کو نیچا دکھا سکو۔ میں اس کام میں تمہاری مدد کرنے کے لیے ہی حاضر ہوئی ہوں اور مجھے جادوگروں کے سردار سامری جادوگر نے بھیجا ہے۔ حسن آرا جادوگرنی، جو شہزادی ثریا کی باتیں بڑی حیرت سے سن رہی تھی، سامری جادوگر کے نام پر اچھل پڑی۔ اگر سامری جادوگر میری مدد پر آمادہ ہو گیا ہے تو میں ضرور اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں گی، اس نے خوشی سے کہا۔ سامری جادوگر نے میرے لیے کیا پیغام بھیجا ہے؟ بات دراصل یہ ہے کہ سامری جادوگر بلا ضرورت کسی کی مدد نہیں کرتا۔ اس کے پاس ایک بہت ہی خوبصورت لوٹن کبوتر ہے۔ اس نے چند دنوں سے دانا کھانا اور پانی پینا چھوڑ دیا ہے، بس ہر وقت کسی سوچ میں گم رہتا ہے۔ سامری جادوگر کو اپنے اس کبوتر سے بہت پیار ہے۔ اس نے اپنے جادو سے پتہ لگایا ہے کہ اگر کبوتر کی چونچ کو تمہارے گلے میں پڑے ہوئے ہار سے لگا دیا جائے تو کبوتر کی تمام اداسی لمحہ بھر میں ختم ہو جائے گی اور وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ سامری جادوگر کو یہ بھی معلوم ہے کہ تم شہزادہ عثمان سے شادی کی خواہش مند ہو، لہٰذا اگر تم سامری جادوگر کی مدد پر آمادہ ہو جاؤ تو وہ بھی تمہاری مدد کر سکتا ہے۔ نہیں بھائی، میں اس سودے پر تیار نہیں ہوں، جادوگرنی بولی۔ اس ہار کو میں اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھتی ہوں۔ تم شاید اس بات سے خوف زدہ ہو کہ سامری جادوگر کہیں اس ہار کو تباہ کر کے تمہیں موت کے گھاٹ نہ اتار دے، کیونکہ اس ہار کے ایک موتی میں تمہاری جان بند ہے۔ ارے تم سب باتوں کو جانتی ہو، جادوگرنی تعجب سے بولی۔ اس بات کو تو میں نے راز میں رکھا تھا اور سوائے میری بہن کے کوئی بھی اس راز سے واقف نہیں تھا۔ سامری جادوگر اپنے جادو سے تمام باتیں معلوم کر لیتا ہے، پھر تمہیں مار کر اسے دھیلے بھر کا بھی فائدہ نہیں ہوگا، اور تم تو یہ جانتی ہو کہ بغیر فائدے کے وہ کوئی کام نہیں کرتا۔ تمہیں مار کر بھلا اسے کیا ملے گا؟ یہ بات جادوگرنی کی سمجھ میں آ گئی۔ وہ بولی، ٹھیک ہے، تمہیں اپنا یہ ہار دینے کو تیار ہوں، مگر سامری جادوگر سے کہنا کہ وہ اسے جلد ہی واپس کر دے۔ لیکن سامری جادوگر میری شادی شہزادہ عثمان سے کس طرح کروائے گا؟ اس نے مجھے ایک جادو بتایا ہے جس سے تمہاری شکل و صورت انتہائی حسین و جمیل ہو جائے گی۔ تم مجھے ہار دو، میں تمہاری شکل تبدیل کر دوں گی۔ تمہارے خوبصورت چہرے کو دیکھ کر شہزادہ عثمان تم سے فوراً شادی کرنے پر رضامند ہو جائے گا۔ حسن آرا جادوگرنی نے جھٹ پر اپنے گلے سے وہ ہار اتار کر شہزادی ثریا کے حوالے کر دیا، جس کے ایک موتی میں اس نے اپنی جان بند کر رکھی تھی۔ شہزادی ثریا نے حسینہ پری کا دیا ہوا جادو کا آئینہ نکالا، جس میں بدصورت سے بدصورت شکلیں بھی انتہائی حسین نظر آنے لگتی تھیں۔ پھر اس نے یوں ہی منہ میں کچھ بڑبڑا کر حسن آرا جادوگرنی کے چہرے پر 2-4 پھونکے ماری اور آئینہ اس کے چہرے کے آگے کر کے بولی، لو خود ہی دیکھ لو، تمہاری شکل بالکل شہزادیوں جیسی ہو گئی ہے۔ جادوگرنی نے آئینے میں دیکھا اور پھر خوشی اور مسرت سے اس کے منہ سے ایک ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ آئینے میں ایک بدصورت جادوگرنی کی بجائے ایک نہایت حسین و جمیل لڑکی کی صورت نظر آ رہی تھی۔ جادوگرنی بے حد خوش تھی۔ اس نے جلدی سے ثریا کو رخصت کر دیا اور شہزادے عثمان کے کمرے کی طرف دوڑی۔ وہ اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ کس قدر حسین ہو گئی ہے، اسے کیا پتا تھا کہ وہ پہلے ہی جیسی ہے۔ جب وہ شہزادہ عثمان کے پاس پہنچی تو وہ سو رہا تھا۔ جب وہ حسن آرا جادوگرنی کی کئی آوازوں پر بھی نہیں اٹھا تو وہ وہاں سے چلی آئی۔ رات زیادہ ہو گئی تھی، وہ بھی اپنے بستر پر لیٹ گئی، مگر مارے خوشی کے نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ جب باوجود کوشش کے بھی وہ نہ سو سکی تو بستر سے اٹھ کر محل سے باہر نکل آئی تاکہ چاندنی رات میں جنگل کی سیر کرے۔ ادھر شہزادی ثریا بھاگم بھاگ فرید کے پاس پہنچی، جو ایک درخت کے نیچے بیٹھا اونگ رہا تھا۔ اس نے فرید کو جلدی سے جلدی جادوگرنی سے ہونے والی ملاقات کا بتایا۔ فرید شہزادی ثریا کی ذہانت سے بے حد خوش ہوا۔
جس نے ایک فرضی کہانی سنا کر اس چالاک بڑھیا کو بڑی آسانی سے بیوقوف بنا دیا تھا۔ شہزادی 2 پتھر ڈھونڈ لائی تھی۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ ہار کے تمام موتیوں کو پتھروں کی مدد سے کچل دے گی۔ اس نے ہار کے تمام موتیوں کو علیحدہ کر لیا اور انہیں ایک ایک کر کے توڑنے لگی۔ فرید اسے بڑی دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ اچانک شہزادی ثریا فرید کی آواز سن کر چونک پڑی۔ وہ شہزادی کو پیچھے کی طرف متوجہ کر رہا تھا۔ شہزادی نے گھوم کر دیکھا، چال کی ہلکی روشنی میں ایک سایہ ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ شہزادی ثریا پہلی ہی نظر میں تاڑ گئی کہ یہ وہی جادوگرنی ہے جس نے اس کے بھائی کو پتھر کا بنا دیا ہے۔ وہ فرید کو لے کر جھاڑیوں میں گھس گئی اور سرگوشی کے انداز میں فرید سے بولی، یہ جادوگرنی رات کو جنگل میں کیا لینے آئی ہے؟ شاید اسے خوشی کے مارے نیند نہیں آ رہی ہوگی۔ فرید نے ہلکے سے جواب دیا۔ شہزادی کچھ نہ بولی۔ تھوڑی دیر بعد جادوگرنی ان کے سامنے سے گزری۔ دونوں نے اپنے سانس تک روک لیے تھے تاکہ جادوگرنی ان کی موجودگی سے باخبر نہ ہو جائے۔ جب جادوگرنی ان سے کچھ دور ہو گئی تو شہزادی ثریا نے کہا، یہ جانے کب تک جنگل میں چکراتی پھرے گی؟ ہم اس کے محل میں ہی چلتے ہیں، وہاں پر اطمینان سے تمام موتیوں کو توڑیں گے، کیونکہ ہمیں یہ تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کی جان کون سے موتی میں ہے۔ پھر وہ اور فرید تیزی سے جادوگرنی کے محل کی طرف چل دیے۔ فرید شہزادی کو اس کمرے میں لایا جہاں پر شہزادہ موجود تھا۔ اپنے بھائی کو آدھا پتھر کا بنا دیکھ کر شہزادی ثریا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ اس سے لپٹ کر زاروں کی طرح رونے لگی۔ شہزادہ عثمان کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے جو اپنی بہن کو وہاں پر دیکھا تو اسے بے حد حیرت ہوئی۔ شہزادی نے مختصراً اسے تمام باتیں بتا دیں۔ اس عرصے میں فرید دروازے میں کھڑا ہو گیا تھا تاکہ اگر حسن آرا جادوگرنی وہاں پر آ بھی جائے تو وہ جلدی سے اس کی اطلاع شہزادی ثریا کو دے دے۔ شہزادی ثریا کی بات ختم ہوئی تو اچانک فرید جلدی سے اس کے پاس آیا اور بولا، شہزادی آپ نے باتوں میں بہت سا وقت ضائع کر دیا ہے۔ وہ جادوگرنی محل میں داخل ہو چکی ہے اور میرا خیال ہے کہ وہ اب یہاں پر ہی آئے گی۔ یہ سن کر شہزادی کچھ پریشان سی ہو گئی۔ اس نے جلدی جلدی موتیوں کو دیوار پر مارنا شروع کر دیا۔ موتی دیوار سے ٹکراتے ہی ننھی منی کرچیوں میں تبدیل ہو جاتے۔ پھر شہزادی کے ہاتھ میں صرف ایک ہی موتی رہ گیا تھا جو یقیناً وہی موتی تھا جس میں حسن آرا جادوگرنی کی جان بند تھی۔ ابھی شہزادی ثریا نے اسے پھینکنے کے لیے اپنا ہاتھ بلند کیا ہی تھا کہ جادوگرنی کمرے کے دروازے پر آن پہنچی۔ وہ شہزادی ثریا کو وہاں دیکھ کر بہت حیران ہوئی۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ شہزادی ثریا نے اس آخری موتی کو بھی دیوار پر دے مارا۔ دیوار سے ٹکراتے ہی موتی سینکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ اس کے ٹوٹتے ہی حسن آرا جادوگرنی کے منہ سے ایک نہایت ہی بھیانک چیخ نکلی اور وہ زمین پر گر کر اسی وقت مر گئی۔ اس کے مرتے ہی فضا میں چیخوں اور کراہوں کی آوازیں گونجنے لگیں۔ دور کہیں زور سے بادلوں کے گرجنے کی آوازیں آئیں اور پھر لمحہ بھر میں وہ محل بھگ سے اڑ گیا۔ شہزادہ عثمان اور فرید اپنی اصلی حالت میں آ گئے تھے۔ شہزادی انہیں مسکراتے ہوئے دیکھنے لگی۔ محل تو چونکہ غائب ہو گیا تھا، اس لیے اب وہ لوگ جنگل میں کھڑے تھے۔ ان کے قریب ہی جادوگرنی کی لاش پڑی تھی۔ شہزادہ عثمان بولا، ثریا بہن، میں تو تمہیں نہایت ڈرپوک سمجھتا تھا، مگر تم تو بہت باہمت نکلی۔ صبح تو میں تمہیں اپنے ساتھ شکار پر نہیں لایا تھا، مگر اب تم جی بھر کر شکار کھیل سکتی ہو، اور اس بات کا خیال رکھیے گا کہ اندھیرے میں شکار صرف بلی ہی کرتی ہے۔ فرید ہنس کر بولا۔ اس کی اس بات پر شہزادہ عثمان اور شہزادی ثریا بھی ہنس پڑے۔ شہزادی نے درخت سے اپنا گھوڑا کھولا اور وہ تینوں محل کی طرف چل پڑے۔ محل پہنچے تو تمام لوگ شہزادہ عثمان کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئے۔ شہزادہ عثمان نے بادشاہ اور ملکہ کو تمام کہانی سنا دی۔ شہزادی ثریا اور فرید کو بہت شاباش ملی۔ بادشاہ نے فرید کو بہت سا انعام و اکرام دے کر رخصت کیا۔ اس روز کے بعد شہزادہ عثمان کا دل شکار سے اچاٹ ہو گیا۔ وہ حکومت کے کاموں میں بادشاہ کا ہاتھ بٹانے لگا۔ کچھ عرصہ بعد ملکہ نے ایک خوبصورت شہزادی سے شہزادہ عثمان کی شادی کر دی اور بادشاہ اسے تخت و تاج سونپ کر خود یاد الہی میں مصروف ہو گیا۔ بوڑھی جادوگرنی۔ شہزادہ منصور نے دروازے پر دستک دی اور تیز بارش سے بچنے کے لیے دیوار سے چپک کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے کپڑے پانی میں شرابور ہو چکے تھے اور اب وہ سردی محسوس کرنے لگا تھا۔ اس کے قریب ہی اس کا گھوڑا بھی پانی میں بھیگ رہا تھا۔ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد گھوڑے کے جسم میں کپکپی سی دوڑ جاتی تھی
کچھ دیر کے بعد بھی جب دروازہ نہیں کھلا تو شہزادہ منصور نے دروازے پر دوبارہ دستک دی۔ اسے امید تھی کہ اس بار دروازہ ضرور کھل جائے گا، کیونکہ یہ دستک پہلی دستک سے زیادہ تیز تھی۔ شہزادہ منصور دوپہر کو اپنے محل سے یوں ہی گھومنے پھرنے کی خاطر نکل گیا تھا۔ ادھر ادھر کے خیالوں میں گم ہو کر اسے پتہ ہی نہ چلا کہ وہ کہاں کا کہاں پہنچ چکا ہے۔ خیالوں سے چونک کر جب اس نے واپسی کا ارادہ کیا تو بارش شروع ہو گئی۔ بارش سے بچنے کے لیے اس نے ادھر ادھر نگاہیں دوڑائیں۔ تھوڑے ہی فاصلے پر بہت سارے مکانات بنے ہوئے تھے۔ وہ گھوڑے پر بیٹھ کر ان مکانوں کی طرف دوڑا، مگر اس مکان تک پہنچتے پہنچتے اسے بارش نے خاصا بھگو دیا تھا، لیکن اب اسے بھیگنے کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اسے معلوم تھا کہ چند لمحوں بعد دروازہ کھل جائے گا۔ جب اس گھر کے مکین اپنے ملک کے شہزادے کو یوں اچانک اپنے دروازے پر کھڑا دیکھیں گے تو مارے خوشی کے اچھل پڑیں گے۔ جلدی جلدی اس کے لیے آگ جلائی جائے گی، اس کے لیے خشک کپڑے مہیا کی جائیں گے اور پھر مزے مزے کے کھانے پکائے جائیں گے۔ شہزادہ منصور کو بہت تیز بھوک لگ رہی تھی، اس لیے کھانوں کے خیال سے ہی اس کے منہ میں پانی بھر آیا۔ وہ پھر امید بھری نظروں سے بند دروازے کو دیکھنے لگا، مگر دروازہ اس بار بھی نہیں کھلا۔ اب چاروں طرف اندھیرا بھی پھیلنے لگا تھا۔ بھوک کے ساتھ ساتھ اسے سردی بھی لگنے لگی تھی۔ اس نے جھنجھلا کر دروازے کو پیٹ کر رکھ دیا۔ اسی وقت سامنے والے گھر کی کھڑکی کھلی۔ اس میں سے ایک بڑھیا نے باہر جھانکا اور بولی، میں تمہاری اس دھڑ دھڑ پٹ پٹ سے تنگ آ گئی ہوں۔ اگر تمہاری نظریں کمزور ہو گئی ہیں تو نیم کا سرما لگایا کرو۔ تمہیں اس دروازے میں لگا اتنا بڑا کفل نظر نہیں آتا؟ شہزادہ منصور نے جھک کر ذرا غور سے دیکھا تو واقعی دروازے میں کفل لگا ہوا تھا۔ وہ شرمندہ سا ہو گیا۔ بڑھیا سے بولا، اچھی عورت، تم دیکھ رہی ہو یہ بارش کتنی تیز ہے، مجھے ایک رات کے لیے اپنے گھر میں پناہ دے دو۔ اپنے گھر میں پناہ دے دو؟ بڑھیا نے منہ بگاڑ کر اس کی نقل اتاری۔ کیا تم میرے گھر کو سرائے سمجھتے ہو؟ چلو جاؤ اپنا راستہ ناپو۔ اس بڑھیا پر شہزادہ منصور کو غصہ تو بہت آیا، مگر نرمی سے بولا، اگر تم مجھے اپنے گھر میں پناہ دے دو تو میں تمہیں 100 اشرفیاں دوں گا۔ بڑھیا بے حد لالچی تھی۔ 100 اشرفیوں کا سنتے ہی اس کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ اس نے اپنے لہجے کو بدل کر کہا، یہ بات تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتائی؟ تم ٹھہرو، میں دروازہ کھولتی ہوں۔ اتنا کہتے ہی وہ کھڑکی سے غائب ہو گئی اور چند لمحوں کے بعد دروازہ کھل گیا۔ مگر تم میرے اس گھوڑے کو کہاں رکھو گی؟ شہزادے نے پوچھا۔ میں تمہارے گھوڑے کا ٹھیکہ تو لے نہیں رکھا، بات تمہیں ٹھہرانے کی ہوئی ہے۔ میں تمہارے گھوڑے کے بارے میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ بڑھیا نے منہ بنا کر کہا، ویسے اگر تم اسے بھی میرے گھر رکھنا چاہتے ہو تو میں 50 اشرفیاں زیادہ لوں گی۔ تمہارا گھوڑا مزے سے مرغیوں کے ڈربے میں رہے گا۔ میں مزید اشرفیاں دینے کو تیار ہوں، مگر یہ مرغی کے ڈربے والی بات میری سمجھ میں نہیں آتی۔ شہزادہ منصور نے حیران ہو کر کہا۔ بڑھیا نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ اس نے منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑا کر گھوڑے پر پھونک ماری اور گھوڑا شہزادہ منصور کی نظروں سے غائب ہو گیا۔ شہزادہ منصور نے گھبرا کر چاروں طرف دیکھا اور بولا، میرا پیارا گھوڑا کہاں گیا؟ کیا تم جادوگرنی ہو؟ ہاں، میں ایک جادوگرنی ہوں۔ میں نے جادو کے زور سے تمہارے گھوڑے کو بالکل ذرا سا بنا دیا ہے۔ اب یہ مرغی کے ڈربے میں بڑی آسانی سے آ جائے گا، بڑھیا نے کہا۔ شہزادہ منصور نے نیچے جھک کر دیکھا، گھوڑا بلی کے جتنا ہو گیا تھا۔ بڑھیا نے اسے اٹھایا اور صحن کے کونے میں بنے ہوئے ڈربے میں بند کر آئی۔ پھر وہ شہزادہ منصور کو لے کر ایک کمرے میں آئی۔ اس کمرے میں ایک بہت ہی بدصورت لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کا رنگ بہت کالا تھا اور سر کے بال سنہری تھے، جو اور بھی بدنما لگ رہے تھے۔ بڑھیا نے کہا، بیٹی، یہ نوجوان ایک رات کے لیے ہمارے گھر ٹھہرے گا۔ تم ذرا اس سے باتیں کرو، میں رخسانہ سے کہہ آتی ہوں کہ وہ ایک آدمی کا کھانا اور تیار کرے۔ بڑھیا تو کمرے سے چلی گئی اور شہزادہ ایک طرف صاف ستھرے پلنگ پر بیٹھ گیا۔ بڑھیا کی لڑکی اسے بڑے اشتیاق سے دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے پوچھا، نوجوان، کیا تم کوئی شہزادے ہو؟ ہاں، میں شہزادہ منصور ہوں۔ محل سے گھومنے پھرنے کے لیے نکلا تھا کہ بارش شروع ہو گئی۔ تم لوگوں کی بڑی مہربانی کہ مجھے اپنے گھر میں پناہ دی۔ کل صبح ہوتے ہی یہاں سے روانہ ہو جاؤں گا۔ لڑکی بولی، شہزادے، اس گھر کو اپنا ہی گھر سمجھو۔ جانے کی ایسی بھی جلدی کیا ہے؟ 2-4 روز ٹھہر کر چلے جانا۔ میری یہ آرزو تھی کہ کبھی ہمارے گھر بھی کوئی شہزادہ آئے۔ چلو، تمہاری یہ آرزو تو پوری ہو گئی ہے۔ ویسے یقین کرو، میں بھی یہاں پر غلطی سے آ گیا ہوں۔ اگر تمہارے سامنے والے گھر میں
ताला न लगा होता तो मैं यहाँ झांकता भी नहीं। शहजादा मंसूर ने नागवारी से कहा, क्यों, क्या अम्मी जान ने तुम्हें कुछ कहा था? अगर कोई गरीब आदमी होता तो उस बेचारे को तो वो घर में भी नहीं घुसने देती। बड़ी वैसी हैं तुम्हारी अम्मी। शहजादा मंसूर ने कदरे नाराजगी से कहा, तुम नाराज मत हो, अब तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी, लड़की ने कहा। और ठीक उसी वक्त वो बुढ़िया अंदर दाखिल हुई। रुखसाना तुम्हारा कमरा खोल रही है, तुम अब अपने कमरे में जाओ, बुढ़िया ने शहजादा मंसूर से कहा और वो कमरे से निकल गया। बुढ़िया लड़की की तरफ मुड़ी, मैंने उस नौजवान की बातें सुन ली हैं, ये तुमसे मेरी शिकायत कर रहा था, मैं उसे अभी ऐसा मजा चखाऊंगी कि जिंदगी भर याद करेगा। बुढ़िया ने दांत कटकटाते हुए कहा, माँ गुस्सा थूक दो, ये नौजवान तो अपना शहजादा है। लड़की ने कहा, शहजादा है तो मैं क्या करूं? वो मुझे लालची बताता है, मैं तो उसे सबक सिखाए बगैर नहीं छोड़ूंगी। समझ क्या रखा है उसने मुझे। बुढ़िया का गुस्सा अब तक कम नहीं हुआ था। उसकी लड़की ने बसोर कर कहा, माँ तुम भी कैसी बेकार की बातें करती हो। अगर तुमने शहजादे को जान से भी मार दिया तो अपनी बेटी की शादी किससे करोगी? तुम ही तो कहा करती थी कि अपनी सईदा बेटी की शादी किसी शहजादे से करूंगी। बुढ़िया चौंक गई। अरे हाँ, ये बात तो मुझे याद ही नहीं रही थी। अच्छा हुआ तुमने मुझे बता दिया। अब ये शहजादा मेरा दामाद बनेगा, मैंने इसे काफी पसंद किया है। उसकी लड़की सईदा उसकी बात सुनकर मुस्कुराने लगी थी। जब शहजादा मंसूर अपने कमरे में गया तो उसने एक लड़की देखी जो उसका बिस्तर दुरुस्त कर रही थी। उस लड़की को देखकर शहजादा मंसूर की आंखें फटी की फटी रह गईं। इतनी खूबसूरत लड़की उसने जिंदगी में पहली बार देखी थी। शहजादा मंसूर को देखकर वो लड़की बोली, आपके कपड़े भीगे हुए हैं, इन्हें बदल लीजिए वरना आपको जुकाम हो जाएगा। अच्छी लड़की, तुम्हारी हमदर्दी का बहुत बहुत शुक्रिया, मगर देखो ना, दूसरे कपड़े तो मेरे पास हैं भी नहीं। मैं महल से सफ़र की खातिर तो निकला नहीं था जो अपने साथ कपड़े भी लेकर चलता। शहजादा मंसूर ने बेचारगी से कहा, तो आप शहजादे साहब हैं? लड़की ने बड़ी मासूमियत से पूछा। शहजादा मंसूर ने गर्दन हिलाकर कहा, हाँ, मेरे अम्मी अब्बा अब मेरी गुमशुदगी से कितने परेशान होंगे। अम्मी ने तो रो रो कर बुरा हाल कर लिया होगा। लड़की ने बड़े अफसोस से गर्दन हिलाई और बोली, खैर रात भी जल्दी से गुजर जाएगी, मैं आतिशदान में आग जलाती हूँ, इस तरह आपके कपड़े भी सूख जाएंगे। मैंने खाना तैयार कर लिया है, आप जरा देर आराम कर लें तो खाना खा लीजिएगा। अभी लड़की की बात खत्म नहीं हुई थी कि बुढ़िया बड़े गुस्से में अंदर दाखिल हुई और लड़की को डांट कर बोली, तू यहाँ बातें बनाने बैठ गई है? सईदा के हाथ मुंह धोने के लिए पानी कौन गर्म करेगा? लड़की के बजाय शहजादा मंसूर ने जवाब दिया, ये मेरे लिए आतिशदान में आग जलाने जा रही थी, सईदा खुद क्यों नहीं कर लेती गर्म पानी? वाह वाह, क्यों करेगी कोई काम, उसे मैंने शहजादियों की तरह पाला है, उसका ब्याह भी मैं किसी शहजादे से करूंगी। बुढ़िया ने बड़े फख्र से कहा और शहजादा मंसूर को मोहब्बत भरी निगाहों से देखने लगी। और ये तो मैं भी कहने को तैयार हूँ कि जाने कितने ही शहजादे उससे शादी करने के ख्वाहिशमंद होंगे। शहजादा मंसूर ने तंजिया लहजे में कहा। बुढ़िया उसके तंज को नहीं समझ सकी। उसके चेहरे पर खुशी की एक लहर सी दौड़ गई। लड़की से सख्त लहजे में बोली, रुखसाना, इस बात का ख्याल रखना कि शहजादे को कोई तकलीफ ना पहुंचे। अगर इसको कोई शिकायत हुई तो समझ लेना मैं अच्छी तरह खबर लूंगी। ये कहकर बुढ़िया वहां से चली गई। शहजादा मंसूर ने रुखसाना से पूछा, क्या तुम इन लोगों की मुलाजमा हो? नहीं, ये मेरी सौतेली माँ है, रुखसाना ने जवाब दिया। हालात तो यही बताते हैं कि इनका सलूक तुमसे बिल्कुल अच्छा नहीं है। शहजादा मंसूर ने तशवीश भरे लहजे में कहा, मैं भी क्या कर सकती हूँ? रुखसाना ने अफसुर्दगी से गर्दन झुकाते हुए कहा, इस घर के अलावा मेरा कोई ठिकाना भी तो नहीं है। काम वाम की तो खैर कोई बात नहीं है, मगर मुझे अपनी माँ की पिटाई से बहुत डर लगता है। बिल्कुल रुई की तरह धुनक डालती हैं, कई दिन तक हाथ पाँव में दर्द रहता है। शहजादा मंसूर का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। ये औरत तो वाकई बहुत जालिम है, मगर रुखसाना तुम फिक्र मत करो, मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हें यहाँ से जल्द छुटकारा दिला दूं। आपकी बहुत मेहरबानी होगी। आप तो शहजादे हैं ना, मेरी सिफारिश करके मुझे अपने ही महल में खादमा बनवा दीजिएगा। मैं काम से जी नहीं चुराती हूँ, आपको कभी भी शिकायत का मौका नहीं दूंगी, रुखसाना ने कहा। उसकी सादगी पर शहजादा मंसूर को हंसी आ गई। तुम भी कैसी बातें करती हो अच्छी रुखसाना, तुम जैसी प्यारी लड़की खादमा नहीं
बल्कि शहजादी बनेगी। शहजादी? रुखसाना ने पलकें झपकाते हुए कहा। हाँ, मैंने फैसला कर लिया है कि तुमसे शादी करके तुम्हें महल ले जाऊंगा। शहजादा मंसूर ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हें तो इस पर कोई एतराज नहीं? मुझे तो कोई एतराज नहीं, मगर मेरी सौतेली माँ नहीं मानेगी। वो तो इस बात को कतई बर्दाश्त नहीं करेंगी कि उनकी सगी बेटी बैठी रह जाए और सौतेली लड़की की शादी एक शहजादे से हो जाए। रुखसाना ने तशवीश भरे अंदाज में कहा। ये सब तुम मुझ पर छोड़ दो, शहजादा मंसूर ने खुद एतमादी से कहा। रुखसाना चंद लम्हे तक खुद सोचती रही, फिर बोली, शहजादे साहब, उन्हें जादू भी आता है। ऐसा ना हो कि वो आपको कोई नुकसान पहुंचा दे। इसका हल भी सोच ही लिया जाएगा, शहजादे ने लापरवाही से कहा। इन्हीं बातों के दौरान रुखसाना ने आतिशदान में आग अच्छी तरह दहका दी थी। शहजादा मंसूर आग के पास बैठ गया। जल्द ही उसके कपड़े सूख गए। थोड़ी देर बाद रुखसाना ने आकर दस्तरखान लगने की इत्तला दी। दस्तरखान पर बुढ़िया और उसकी बेटी सईदा और शहजादा मंसूर था। शहजादा मंसूर ने जब देखा कि रुखसाना मुलाजमों के ऐसे अंदाज में एक तरफ खड़ी है तो उसने कहा, रुखसाना, तुम उधर क्यों खड़ी हो? तुम भी यहाँ आओ ना। बुढ़िया और सईदा रुखसाना को घूरने लगी। बुढ़िया ने अपनी मकरूह आवाज में कहा, बावर्ची खाने में कुछ बर्तन पड़े हैं, पहले उन्हें धोकर आओ। अगर कुछ खाना बच गया तो रात को तुम्हें दे दिया जाएगा। उसकी इस बात से रुखसाना की आंखों में आंसू आ गए थे। शहजादा मंसूर का खून गुस्से के मारे जोश मारने लगा था। वो दस्तरखान से उठ गया और बुढ़िया से बोला, मैं जानता हूँ कि ये तुम्हारी सौतेली बेटी है, मगर तुम दोनों माँ बेटी इसके साथ मुलाजमों से भी बदतर सलूक करती हो। तुमको इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। बुढ़िया तलखी से बोली, मुझे मतलब क्यों नहीं होना चाहिए? चंद रोज बाद मैं रुखसाना से शादी करने वाला हूँ, शहजादा मंसूर ने कहा। उसकी ये बात सुनकर माँ बेटी दोनों भौंचक्का रह गईं। बुढ़िया बड़ी मुश्किल से बोली, तुम मेरी बेटी को छोड़कर इस रुखसाना की बच्ची से शादी करोगे? मैं तो ये समझ रही थी कि तुमने मेरी बेटी को पसंद कर लिया है। अपनी बेटी की शक्ल देखी है तुमने? बिल्कुल चुड़ैल लगती है, शहजादा मंसूर ने मुंह बनाकर कहा। उसकी बात सुनकर सईदा रोने लगी। रोते हुए माँ से बोली, माँ, ये शहजादा मुझे चुड़ैल कह रहा है। चुड़ैल कैसी होती है? कैसी बेवकूफ़ है ये लड़की। इतनी बड़ी हो गई है और उसे ये भी नहीं पता कि चुड़ैल कैसे होती है। शहजादा मंसूर उसका मजाक उड़ाते हुए बोला। रुखसाना खौफ से थर थर कांप रही थी। शहजादा मंसूर ने बुढ़िया को बहुत नाराज कर दिया था और अब रुखसाना को उम्मीद थी कि बुढ़िया उसको जादू के जोर से कोई परिंदा या जानवर बना देगी, मगर बुढ़िया ने ऐसी कोई हरकत नहीं की। चंद लम्हे तक कुछ सोचने के बाद बुढ़िया ने कहा, अगर तुम रुखसाना ही से शादी पर बजीद हो तो कोई बात नहीं, उसी से शादी कर लेना। बुढ़िया की बात ने सभी को चौंका दिया था। उसकी बेटी सईदा ने कुछ कहना चाहा, मगर बुढ़िया ने उसे आंख से इशारा करके खामोश रहने को कहा और फिर रुखसाना से बोली, चलो रुखसाना बेटी, तुम भी हमारे साथ खाना खाओ। बावर्ची खाने वाले बर्तन खाने के बाद धो लेना। रुखसाना भी दस्तरखान पर बैठ गई और फिर सब खाने में मसरूफ हो गए। दूसरे रोज शहजादा मंसूर उन लोगों से रुखसत होकर महल की जानिब रवाना हो गया। महल में सब लोग बहुत परेशान थे। शहजादा मंसूर ने उन्हें बताया कि अगर अचानक बारिश ना हो गई होती तो वो कल शाम को ही महल पहुंच जाता। सब लोग चले गए तो शहजादा मंसूर का दोस्त अनवर उससे मिलने आया। दोनों का बचपन एक साथ ही गुजरा था, इसलिए दोनों में गहरी दोस्ती थी। अनवर दरअसल एक गुलाम का लड़का था। यह उस वक्त की बात है जब अनवर सिर्फ 3 साल का था। उसका बाप जो बादशाह का गुलाम था, उसने चंद दुश्मनों से बादशाह को बचाया था। बादशाह की जान तो बच गई थी, मगर अनवर का बाप अपनी जान से हाथ धो बैठा था। उसकी कुर्बानी से बादशाह बहुत मुतासिर था। उसने अनवर को महल में ही बुलवा लिया क्योंकि बहुत पहले उसकी माँ भी मर चुकी थी और अब अनवर इस दुनिया में बिल्कुल तन्हा रह गया था। महल में उसकी परवरिश भी शहजादा मंसूर के साथ होने लगी और यूं वो दोनों जवान हो गए। शहजादा मंसूर ने अनवर को अपने पास बिठाकर उसे शुरू से आखिर तक की पूरी दास्तान सुना दी। अपनी बात खत्म करते हुए उसने कहा, मैं आज ही अम्मी हजूर से बात करके उन्हें रुखसाना के घर भेजूंगा ताकि रिश्ते की बात पक्की हो जाए। मैं तो इस बात पर ईमान ले आया हूँ कि वाकई तुम्हें तकदीर ने शहजादा बना दिया है, वरना तुम कतई इस काबिल भी नहीं थे। अनवर ने कहा, क्यों, मुझसे क्या हुआ? कहीं तुम इस चीज़ पर तो तकरीर नहीं करने वाले कि मुझे किसी गरीब लड़की की बजाय किसी शहजादी से शादी करना चाहिए? मगर कान खोल कर सुन लो,
کہ میری نظر میں سب انسان برابر ہیں، امیر غریب ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شہزادہ منصور نے بڑے مضبوط لہجے میں کہا، پوری زندگی میں تم نے صرف یہی ایک عقل مندی کی بات کی ہے، مگر میں تو یہ کہنا چاہتا تھا کہ وہ بڑھیا بہت مکار ہے۔ پھر جیسا کہ تم بتا رہے ہو کہ وہ جادوگرنی بھی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ گھاٹ گھاٹ کا پانی پیے ہوگی۔ میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ جھٹ اپنی سوتیلی بیٹی کی شادی تم سے کرنے پر راضی کیوں ہو گئی۔ اسے تم لکھ کر رکھ لو کہ وہ تمہارے ساتھ کوئی چال چل رہی ہے۔ انور کی بات نے شہزادہ منصور کو بھی کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا۔ وہ کچھ دیر بعد بولا، ہاں دوست، تمہاری بات تو سمجھ میں آ رہی ہے، بڑی بھی ضرور کوئی کھیل کھیل رہی ہیں، مگر میں کیا کر سکتا ہوں؟ تم کہو تو اس جادوگرنی کو ٹھکانے لگاؤں؟ سولی پر لٹکے نظر آؤ گے۔ اپنے نئے قاضی کو دیکھا ہے، کسی کا لحاظ نہیں کرتے۔ کل بھری عدالت میں وزیر کو بڑی زور سے ڈانٹ دیا تھا۔ پھر تمہارے پاس اس بڑھیا کو قتل کرنے کی کوئی وجہ بھی نہیں ہے، مگر بھائی تم فکر کیوں کرتے ہو؟ جب تک تمہارا یہ دوست ہے تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، حکم دو تو بندہ حکم بجا لائے گا۔ انور نے بڑے ادب سے جھکتے ہوئے کہا اور مسکرانے لگا، مجھے تمہاری دوستی پر فخر ہے۔ تم بس اتنا کرو کہ کسی طرح اس بات کا پتہ لگاؤ کہ وہ بڑھیا کون سی چال چل رہی ہے تاکہ اس سے بچاؤ کی تدبیر کی جا سکے۔ شہزادہ منصور نے کہا، یہ کون سی بڑی بات ہے؟ مجھے بڑی بی کے مکان کا پتہ بتا دو، میں ابھی وہاں پہنچ کر پتہ لگاتا ہوں۔ انور بولا۔ شہزادہ منصور اس کو بڑھیا کے مکان کا پتہ بتانے لگا اور اس کے تھوڑی ہی دیر بعد انور وہاں سے روانہ ہو گیا۔ بڑھیا کی سوتیلی بیٹی رخسانہ گھریلو کاموں میں مصروف تھی۔ بڑھیا ایک بوسیدہ سے تاریک کمرے میں بیٹھی کوئی جادو کر رہی تھی۔ اس کے سامنے ایک تانبے کے برتن میں لوبان سلگ رہا تھا اور بڑھیا وقفے وقفے سے اس پر کچھ پڑھ پڑھ کر پھونک رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد بڑھیا نے تانبے کے پیالے میں ایک گلاب کا پھول ڈال دیا۔ پیالے میں انگارے سلگ رہے تھے۔ پھول جلنے کے بجائے اپنی رنگت بدلنے لگا اور وہی پھول جو کہ کچھ دیر پہلے سرخ رنگ کا تھا اب سفید رنگ کا ہو گیا۔ بڑھیا نے پھول کو پیالے سے نکال لیا اور اسے مسرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ پھر اس نے جلدی جلدی تمام سامان لپیٹ کر کونے میں ڈالا اور کمرے سے باہر نکل آئی۔ اپنے کمرے سے نکل کر وہ سیدھی سعیدہ کے پاس پہنچی۔ سعیدہ اسے دیکھتے ہی کھڑی ہو گئی اور بےتابی سے پوچھا، کیا ہوا اماں؟ جادو کا پھول تو بن گیا نا؟ بنتا کیوں نہیں؟ تیری ماں کوئی معمولی جادوگرنی تو ہے نہیں۔ اس پھول کو سونگھنے سے تیری شکل بالکل رخسانہ کی طرح ہو جائے گی۔ پھر شہزادہ بھی نہیں پہچان سکے گا کہ اس کی شادی کس سے ہو رہی ہے۔ میری بیٹی شہزادے کی بیوی بن کر زندگی بھر عیش کرے گی۔ یہ کہہ کر بڑھیا زور زور سے ہنسنے لگی۔ مگر اماں، پھر اس رخسانہ کا کیا ہوگا؟ سعیدہ نے پریشان ہو کر پوچھا۔ بڑھیا نے اطمینان سے جواب دیا، میں اس کو بے ہوش کر کے اندھے کنویں میں بند کر دوں گی، وہ ساری زندگی وہیں رہے گی۔ اس کے جواب نے سعیدہ کو مطمئن کر دیا۔ اتنے میں رخسانہ کسی کام سے وہاں آ نکلی۔ اسے دیکھ کر بڑھیا نے اپنے سر کا ایک بال توڑا اور رخسانہ کی طرف پھینک دیا۔ لمحہ بھر میں اس بال نے ایک لمبی سی رسی کی شکل اختیار کر لی اور رخسانہ کو اپنی لپیٹ میں لے کر اچھی طرح باندھ لیا۔ رخسانہ کی خوف و دہشت سے بھرپور ایک چیخ نکلی اور وہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑی۔ اس کے زمین پر گرتے ہی بڑھیا آگے بڑھی۔ میز پر ایک جگ میں کچھ پانی تھا۔ بڑھیا نے اس پانی میں ہاتھ ڈال کر پانی کی چند چھینٹیں بے ہوش رخسانہ پر پھینکی اور رخسانہ لمحہ بھر میں اس جگہ سے غائب ہو گئی۔ ارے اماں، رخسانہ کہاں گئی؟ بڑھیا کی بدصورت بیٹی سعیدہ نے حیرانی سے پوچھا۔ میں نے منتر پڑھ کر اسے یہاں سے کچھ دور فاصلے پر جو اندھا کنواں ہے اس میں ڈال دیا ہے، بڑھیا مسکرا کر بولی۔ اس کے ساتھ سعیدہ بھی مسکرانے لگی۔ پھر بڑھیا نے وہ جادو کا پھول سعیدہ کو دیا تاکہ وہ اسے سونگھ لے۔ سعیدہ نے جب اس پھول کو سونگھا تو وہ بالکل رخسانہ کی طرح حسین و جمیل ہو گئی۔ کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ وہی بدصورت سعیدہ ہے جس سے بات کرنے کو بھی جی نہیں چاہتا تھا۔ سبھی یہ سمجھتے کہ وہ اصلی والی رخسانہ ہی ہے۔ اپنی صورت کی تبدیلی پر سعیدہ پھولے نہیں سما رہی تھی۔ وہ جھٹ آئینے کے سامنے کھڑی ہو گئی اور اس میں مسکرا کر اپنے آپ کو دیکھنے لگی۔ پھر وہ بڑھیا سے بولی، اماں، میں کس قدر اچھی لگ رہی ہوں؟ بڑھیا بولی، اچھا، اب اپنی زیادہ تعریف مت کرو ورنہ نظر لگ جائے گی۔ اور ہاں، یہ بات یاد رکھنا کہ اب تم سعیدہ نہیں رخسانہ ہو۔ تم ہر کسی کو اپنا یہ نام بتاؤ گی، بس یہ راز میرے اور تمہارے درمیان ہی رہے گا۔
کہ तुम सईदा हो, रुखसाना नहीं। ठीक है अम्मा। सईदा ने सर हिला दिया। दोपहर का वक्त हो गया था। दोनों माँ बेटी को भूख सताने लगी। सईदा को तो खैर पकाना ही नहीं आता था और बुढ़िया बहुत काहिल थी। काम करने से उसका दम निकलता था। भूख लगी तो दोनों सोचने लगी कि क्या किया जाए। अगर वहां पर रुखसाना होती तो उन्हें खाना खाने की जरा सी भी परवाह न होती, मगर वो तो कुएं में कैद थी। अचानक बाहर वाले दरवाजे पर दस्तक हुई। बुढ़िया बड़बड़ाते हुए दरवाजे की तरफ गई। दरवाजा खोला तो वहां पर एक अजनबी लड़का खड़ा था। क्या बात है लड़के? बुढ़िया ने डपट कर पूछा। प्यारी अम्मा जी, मैं एक गरीब लड़का हूँ, नौकरी की तलाश में मारा मारा फिर रहा हूँ। अगर आप मुझे अपने घर मुलाजिम रख लें तो ऐन नवाजिश होगी, लड़के ने बड़ी मिस्कीनी से कहा। बुढ़िया खुश हो गई, कहने लगी, हाँ भाई, नौकर की तो हमें वाकई जरूरत है। तुम्हें काम कौन कौन से आते हैं? खाना पका लेते हो? खाना पकाने से लेकर घर की सफाई सुथराई करने तक हर काम में माहिर हूँ, लड़के ने जवाब दिया। तब तो फिर ठीक है, बुढ़िया ने इत्मीनान से कहा। तुम आज से हमारे नौकर हो, लेकिन ये भी सुन लो, तुम्हें तनख्वाह नहीं मिलेगी, खाना और रहने को जगह अलबत्ता हम देने को तैयार हैं। खाने की भी कोई जरूरत नहीं है। वैसे अगर आप मुझे रहने को जगह दे दें तो मैं समझूंगा कि आपने बहुत करम किया है, लड़के ने कहा। अच्छा, तो तुम हमारा खाना भी नहीं खाओगे? बुढ़िया ने मुसरत भरे लहजे में कहा। वो बहुत लालची औरत थी। जी हाँ, अपना पकाया हुआ खाना मुझसे नहीं खाया जाएगा, लड़के ने बड़ी बेबसी से कहा। शायद उसकी बात बुढ़िया ने नहीं सुनी थी। बोली, अच्छा तो फिर अब घर आ जाओ, हमें भूख लगी है, हमारे लिए खाना पका कर लाओ। मगर हाँ, तुम्हारा नाम क्या है? लड़का अंदर आकर बोला, मेरा नाम अनवर है। फिर उसने सईदा को देखा और ठिठक कर खड़ा हो गया। बुढ़िया उसे घूरने लगी। क्या बात है, तुम मेरी लड़की को देखकर क्यों रुक गए? बुढ़िया ने तेज लहजे में पूछा। क्या ये लड़की किसी परी की बेटी है? अनवर उसकी बात नजरअंदाज करके बोला। बुढ़िया फखर से तन गई। ये किसी परी की लड़की नहीं, मेरी अपनी बेटी है, उसने बड़े गुरूर से कहा। मैं इस बात को क़यामत तक नहीं मान सकता। हर माँ और बेटी में कुछ न कुछ मुशाबिहत जरूर होती है, मगर ये तो तुमसे बिल्कुल मुख्तलिफ है, अनवर ने नफी में गर्दन हिलाते हुए कहा। अच्छा, अब ये बहसबाजी खत्म करो, सीधी तरह जाकर खाना पकाओ, बुढ़िया बिगड़ कर बोली। अनवर उसकी डांट खाकर कान दबाकर बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गया। वो दरअसल शहजादा मंसूर का दोस्त अनवर था। बुढ़िया के घर में रहकर वो बुढ़िया की मकारियों का पता चलाना चाहता था, इसलिए वो एक गरीब लड़के के भेस बदल कर वहां चला आया। और अब इस बात पर उसे शदीद हैरत थी कि शहजादा मंसूर के कहने के मुताबिक वहां 2 लड़कियां होना चाहिए थीं, मगर दूसरी लड़की गायब थी। शहजादा मंसूर के बताए हुए हुलिये के मुताबिक वो रुखसाना को तो पहचान गया था, मगर वो सोच रहा था कि सईदा कहाँ गई। सईदा, जो कि बुढ़िया की बदसूरत बेटी थी, मगर ये बात भी जल्द ही खुल गई। जब वो वहां से चल दिया तो बुढ़िया ने सईदा से सरगोशी के अंदाज में कहा, इस फूल को संभाल कर रखना, वरना अगर ये पानी में गिर गया तो फिर तुम पहले वाली सईदा बन जाओगी। उसने ये बात अगरचे आहिस्ता से कही थी, मगर अनवर ने उसको सुन लिया और बुढ़िया की बात सुनकर अनवर की समझ में तमाम किस्सा आ गया था। वो बुढ़िया की चाल अच्छी तरह समझ गया था। वो सोचने लगा कि सबसे पहले तो रुखसाना का सुराग लगाना चाहिए, फिर शहजादे को इस वाक़ये की इत्तला देना चाहिए, मगर उसे तो रुखसाना के बारे में कुछ भी पता नहीं था। वो उसे कहाँ तलाश करे। चूल्हे पर हांडी चढ़ाकर वो एक कोने में बैठ गया। उसे वहां बैठे हुए ज्यादा देर नहीं हुई थी कि अचानक जोर जोर से हवाएं चलने लगीं और चारों तरफ अजीब सा शोर होने लगा। ऐसे में उसके कानों में बुढ़िया की तेज आवाज आई। वो कह रही थी, शायद आज मेरा भाई जलजला जादूगर मुझसे मिलने आ रहा है। बुढ़िया की बात खत्म हुई ही थी कि एक बहुत ही खौफनाक शक्ल वाला बूढ़ा सहन में उतरा। बुढ़िया ने उसे देखकर बेपनाह खुशी का इजहार किया और फिर उसे लेकर अपने कमरे में आ गई। अनवर ने जो इस बूढ़े जादूगर को देखा तो उसके दिल में ख्याल आया कि छुपकर उन दोनों की बातें सुने, हो सकता है कि कोई काम की बात का पता चल जाए। ये सोचकर वो बावर्ची खाने से निकला और बुढ़िया के कमरे के बाहर दरवाजे से कान लगाकर बैठ गया। जलजला जादूगर बुढ़िया से कह रहा था, बहन, मेरा लड़का हुदहुद जादूगर अब जवान हो चुका है। तुमने बचपन में मुझसे वादा किया था कि तुम मेरे बेटे हुदहुद जादूगर और अपनी सौतेली बेटी रुखसाना की शादी कर दोगी। सो अब तुम अपना वादा पूरा करो।
बुढ़िया ने कहा, भाई जलजला जादूगर, मेरी सगी बेटी चूंकि बदसूरत थी इसलिए तुमने रुखसाना का रिश्ता मांग लिया था। मैं इस पर भी राजी हो गई थी और आज मुझे इसका फल मिल रहा है। मेरी बेटी एक शहजादे से ब्याही जाने वाली है। मैंने रुखसाना को यहाँ से कुछ दूर जो वीराना है उसके एक कुएं में कैद कर रखा है। अभी तुम कुछ देर बैठो, जब जाओ तो उसे निकाल कर ले जाना। तुम ये जो रुखसाना को देख रहे हो ये सईदा है, मैंने इसकी शक्ल बदल दी है। जलजला जादूगर शायद कुछ शर्मिंदा सा हो गया था। बोला, बहन तुम देख रही हो आजकल की औलाद कितनी नालायक और निकम्मी होती जा रही है। मैंने तो बेटे हुदहुद से कहा था कि सईदा ही से शादी करे, मगर बदबख्त ने मेरी एक ना सुनी। अब भी उसने अब मुझे बहुत मजबूर करके यहाँ भेजा है। अनवर इससे आगे कुछ नहीं सुन सका क्योंकि अचानक ही किसी ने उसके बाल पकड़कर जोर का झटका दिया था। अनवर के मुंह से चीख निकलते निकलते रह गई। उसने तेजी से पीछे की जानिब घूमकर देखा। बुढ़िया की बेटी सईदा जो रुखसाना के रूप में थी अनवर को खूनख्वार निगाहों से घूर रही थी। फिर वो खौफनाक लहजे में बोली, सच सच बता तू कौन है? मेरी माँ और मेरे मामू की गुफ्तगू छुपकर क्यों सुन रहा है? अनवर ने बजाय कोई जवाब देने के उछलकर उसका गला दबोच लिया और उसे दबाने लगा। सईदा की आंखें बाहर को उबल पड़ी और वो बगैर कोई आवाज निकाले बेहोश हो गई। अनवर उसे घसीट कर उसके कमरे में लाया। सिंगारदान पर वही जादू का फूल रखा था जिसके बारे में अनवर ने बुढ़िया से उसकी खासियत के बारे में सुन लिया था। उसने फूल को अपनी जेब में डाला और भागकर बावर्ची खाने से कोयले की बोरी खाली करके ले आया और फिर उसमें सईदा को ठोंस कर उसने बोरी का मुंह बंद कर दिया और उसे कंधे पर लाद कर बुढ़िया के घर से निकल खड़ा हुआ। बुढ़िया के मुंह से उसे कुएं का रास्ता भी मालूम हो गया था। वो सीधा कुएं पर आया। पहले तो रस्सी के जरिए कुएं में उतरकर रुखसाना को निकाल लाया, फिर नकली रुखसाना यानी सईदा को कुएं में डाल दिया। रुखसाना अब तक बेहोश थी। जैसे ही अनवर ने जादू की रस्सी को खोला वैसे ही रुखसाना को होश आ गया। अपने सामने एक अजनबी लड़के को देखकर वो चौंक गई। तुम कौन हो और मैं कहाँ हूँ? उसने चारों तरफ देखते हुए पूछा। अनवर ने उसे बताया कि वो शहजादा मंसूर का दोस्त है और फिर उसने रुखसाना की सौतेली माँ की सारी चालाकी रुखसाना को सुना दी। रुखसाना बहुत सहमी सहमी नजर आने लगी थी, मगर अनवर ने उसे तसल्ली दी और बोला, मैं तुम्हारी सौतेली माँ और सौतेली बहन को सबक सिखाना चाहता हूँ। तुम सिर्फ इतना करो कि खामोशी से घर जाकर सो जाओ। तुम्हारे सो जाने की वजह से बुढ़िया तुमसे कोई बात नहीं कर सकेगी। इस तरह उसे ये पता नहीं चलेगा कि तुम नकली नहीं बल्कि असली रुखसाना हो। बाकी काम मैं संभाल लूंगा। रुखसाना ने उसकी बात पर रजामंदी जाहिर कर दी। वो दोनों जल्दी जल्दी घर आए। बुढ़िया और जलजला जादूगर अभी तक बातों में मसरूफ थे। रुखसाना चुपके से सईदा वाले कमरे में जाकर सो गई। थोड़ी देर मजीद बातें करने के बाद जलजला जादूगर जाने के लिए तैयार हो गया। बुढ़िया अनवर के पास आई और बोली, ए लड़के जाओ, तुम्हारी छुट्टी हुई, अब कहीं और जाकर नौकरी करो। मेरा प्यारा भाई मेरे लिए जादू की प्लेटें लेकर आया है और मैं जो चीज भी चाहूँ उन प्लेटों में मंगवा सकती हूँ। अनवर ने बड़ी मिन्नत समाजत की कि उसे नौकरी से ना निकाला जाए, मगर जब बुढ़िया ने उसे मारने के लिए चिमटा उठाया तो मजबूरन अनवर को वहां से भागना पड़ा। उसे भगाकर बुढ़िया ने सईदा के कमरे में झांका। वहां पर रुखसाना पड़ी सो रही थी। बुढ़िया समझी कि वो उसकी लड़की है, इसलिए वो उसके आराम के ख्याल से उसे उठाए बगैर वहां से चली आई। फिर उसने भाई को रुखसत किया। बुढ़िया के घर से निकलकर अनवर बाहर ही एक जगह खड़ा हो गया था। जब जलजला जादूगर बुढ़िया के घर से कुएं की तरफ चला तो अनवर भी उसके पीछे हो लिया। थोड़ी देर बाद वो दोनों कुएं पर पहुंच गए। अनवर एक जगह छुप कर खड़ा हो गया। जलजला जादूगर कुएं में उतरा और उसमें से नकली रुखसाना यानी सईदा को कंधे पर लाद कर एक तरफ को रवाना हो गया। अनवर फिर उसका ताकुब करने लगा। तकरीबन आध घंटे तक चलने के बाद वो लोग एक बस्ती में पहुंचे। अनवर को मालूम हो गया था कि ये जादूगरों की बस्ती है और यहाँ पर छोटे बड़े तमाम ही जादूगर रहते थे। यहाँ के मकान बेहद खूबसूरत थे। जलजला जादूगर वहाँ के सबसे खूबसूरत मकान में दाखिल हो गया। शायद यही उसका घर था। अनवर भी उसके पीछे उसके घर में बेधड़क घुस गया। अपने घर में एक अजनबी को दाखिल होता देखकर जलजला जादूगर कुछ नाराज दिखाई देने लगा। उसने उसे बुढ़िया के घर में भी नहीं देखा था। वो नागवारी से बोला, कौन हो तुम?
इतने में जलजला जादूगर का लड़का हुदहुद जादूगर भी कमरे में दाखिल हुआ। फर्श पर बिछे हुए कालीन पर सईदा को लेटा देखकर वो खुशी से उछल पड़ा। अरे अब्बा जान, आप रुखसाना को ले आए? जलजला जादूगर ने उसकी बात का कोई जवाब ना दिया। वो अनवर को ही घूरे जा रहा था। हुदहुद जादूगर की नजर अनवर पर पड़ी तो वो भी चौंक पड़ा। अब्बा जान, ये कौन है? उसने हैरत से पूछा। मेरा नाम अनवर है और मैं तुम लोगों का हमदर्द हूँ, अनवर ने कहा। हमारे हमदर्द? हुदहुद जादूगर ने हैरान होकर कहा। हाँ, जलजला जादूगर तुम्हारे अब्बा है ना? ये अपनी बहन के घर तुम्हारा रिश्ता लेने के लिए गए थे। तुम्हारे अब्बा की बहन बहुत मक्कार औरत है, अनवर ने कहना शुरू किया। ए जबान संभाल के, जलजला जादूगर ने ललकार कर कहा। मेरी बहन को बुरा भला कहा तो अभी खरगोश बना दूंगा। चचा जलजला, पहले मेरी बात तो सुन लो, फिर चाहे खरगोश चाहे बिल्ली बना देना, मुझे कोई शिकवा नहीं होगा। तुम जो ये समझ रहे हो कि ये लड़की रुखसाना है, बिल्कुल गलत है। ये बड़ी बी की बेटी सईदा है। अनवर की बात सुनकर दोनों बाप बेटे के चेहरे फक हो गए। हुदहुद जादूगर आंखें फाड़ फाड़ कर सईदा को देखने लगा। जलजला जादूगर ने जल्दी जल्दी कुछ मंत्र पढ़कर फूके, मगर वो बदस्तूर रुखसाना की शक्ल में ही रही। इस पर जलजला जादूगर को कुछ इत्मीनान हुआ। वो अनवर से कहर आलूद लहजे में बोला, क्यों बे, झूठ बोलता था? बता, अब तुझे क्या सजा दूं? अगर ये सईदा होती तो मेरे जादू की वजह से अब तक असली शक्ल में आ जाती। अनवर ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। जनाब, नेकी का तो जमाना ही नहीं रहा। मैंने तुम्हें इतनी अहम इत्तला दी थी, मगर तुमने अबे तबे शुरू कर दी। बदइखलाकी की भी कोई हद होती है। ये कहकर उसने मेज पर से पानी का गिलास उठाया और उस जादू के फूल को, जो उसने सईदा के कमरे में से उठाया था, पानी के गिलास में डाल दिया। वो बुढ़िया के मुंह से तो सुन ही चुका था कि अगर ये फूल पानी में डाल दिया गया तो सईदा अपनी असल शक्ल में आ जाएगी। फूल के पानी में गिरते ही उसमें से गहरे सुर्ख रंग का धुआं निकला, जिसने सईदा के चेहरे को अपनी लपेट में ले लिया। थोड़ी देर बाद धुआं साफ हो गया और फिर जो जलजला जादूगर और हुदहुद जादूगर ने सईदा के चेहरे पर नजर डाली तो रुखसाना की बजाय वहां पर सईदा पड़ी नजर आई। हुदहुद जादूगर भुन्ना कर खड़ा हो गया। अब्बा, मुझे मालूम नहीं था कि तुम्हारी बहन इतनी मक्कार होगी। मैं उसे मक्कारी की सजा देने के लिए जा रहा हूँ। ये कहकर जलजला जादूगर का बेटा हुदहुद जादूगर आंधी और तूफान की तरह वहां से रवाना हो गया। अभी वो घर से निकला ही था कि अनवर ने लपक कर उसका रास्ता रोक लिया। हुदहुद जादूगर, नादान मत बनो, पहले बुढ़िया की बेटी का तो कुछ बंदोबस्त कर लो। कहीं ऐसा ना हो कि वो तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारे बूढ़े बाप को कुछ नुकसान पहुंचा दे, अनवर ने कहा। उसकी बात सुनकर हुदहुद जादूगर रुक गया, फिर कुछ सोचकर बोला, कह तो तुम ठीक ही रहे हो। मैं भी उस लड़की को जादू के एक मजबूत से पिंजरे में कैद करके आता हूँ। हुदहुद जादूगर चला गया तो अनवर ने बुढ़िया के घर की तरफ दौड़ लगा दी। बड़ी तेजी से भागता हुआ वो थोड़ी ही देर में बुढ़िया के घर पहुंच गया। बुढ़िया के घर का दरवाजा बंद था, इसलिए अनवर को दीवार फांद कर अंदर दाखिल होना पड़ा। बुढ़िया अपने कमरे में पड़ी खर्राटे ले रही थी। अनवर खामोशी से रुखसाना के कमरे की तरफ बढ़ा। रुखसाना भी गहरी नींद के मजे ले रही थी। अनवर ने उसे जल्दी से झंझोड़ कर उठाया। वो फौरन ही उठ बैठी और हैरान हैरान नजरों से अनवर के घबराए हुए चेहरे को देखने लगी। अनवर ने तेजी से कहा, रुखसाना, जल्दी करो, यहाँ से फौरन भाग लो। बुढ़िया और हुदहुद जादूगर के दरमियान जबरदस्त लड़ाई होने वाली है। अनवर की बात सुनकर रुखसाना घबरा कर पलंग से उतर आई। अनवर उसे लेकर जल्दी से कमरे से बाहर निकला और फिर अभी वो लोग सहन ही में पहुंचे थे कि किसी ने बाहर से दरवाजा खटखटाया। अनवर और रुखसाना ठिठक कर अपनी जगह खड़े हो गए। फिर अचानक अनवर को होश आया। उसने रुखसाना से सरगोशी के अंदाज में कहा, जल्दी फौरन उस दरख्त पर चढ़ जाओ। उसका इशारा बरगद के उस बड़े दरख्त की तरफ था जो सहन में लगा हुआ था। रुखसाना तेजी से उस दरख्त की तरफ बढ़ी और उसकी शाखों को पकड़ पकड़ कर खूब बुलंदी पर पहुंच गई। अनवर भी उसके पीछे आ रहा था। ऊपर पहुंचकर उन दोनों ने खुद को घने पत्तों में छुपा लिया और थोड़ा सा मुंह निकाल कर नीचे झांकने लगे। दरवाजे को बदस्तूर पीटा जा रहा था। बुढ़िया की आंख खुल गई थी और वो अपनी आंखें मलती हुई दरवाजा खोलने जा रही थी कि अचानक दरवाजा चौखट समेत अंदर आ गिरा। किसी ने उसे बड़े जोर से धक्का दिया था। बुढ़िया अपनी जगह रुक गई और दरवाजे में खड़े हुदहुद जादूगर को खश्मगीन निगाहों से घूरने लगी। हुदहुद जादूगर फुनकार कर बोला, मक्कार बुढ़िया, तेरी जिंदगी के दिन पूरे हुए।
ہدہد جادوگر سے دھوکہ کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے دیکھ لے۔ یہ کہہ کر ہدہد جادوگر نے ایک انڈا بڑھیا کے آگے پھینکا۔ انڈا ایک ہلکے دھماکے سے پھٹ گیا اور بڑھیا کو چاروں طرف سے آگ نے گھیر لیا۔ بڑھیا نے اپنا ایک پاؤں زمین پر مارا۔ اس کے زمین پر پاؤں مارتے ہی اس کے آس پاس کی زمین میں لاتعداد سوراخ ہو گئے اور ان سوراخوں میں سے پانی کی دھار نکلنے لگی جنہوں نے آگ کو بجھا دیا۔ تھوڑی دیر بعد پانی کی دھاریں بھی غائب ہو گئیں۔ بڑھیا نے خونخوار لہجے میں کہا، احمق لڑکے، اگر تو میرے بھائی کی اکلوتی اولاد نہ ہوتا تو تجھے ابھی نیست و نابود کر دیتی۔ اپنی خیریت چاہتا ہے تو دفان ہو جا، ورنہ اب میں رشتوں کا بھی کوئی خیال نہیں کروں گی۔ اس کی بات کا کوئی جواب دینے کی بجائے ہدہد جادوگر نے اپنے سیدھے ہاتھ کو آسمان کی طرف کر کے زور سے ہلایا۔ اسی وقت ایک تڑاخا سا ہوا اور 5 نیزے سنسناتے ہوئے بڑھیا کی طرف بڑھنے لگے۔ بڑھیا نے فوراً ہی اپنے ہاتھوں کی انگلیاں نیزوں کی سمت کر کے کچھ منتر پڑھنا شروع کر دیے اور پھر وہی نیزے جو بڑھیا کو ختم کرنے کے لیے آگے بڑھے چلے آ رہے تھے ہدہد جادوگر کی طرف مڑ گئے اور پلک جھپکنے میں اس کے جسم کے آر پار ہو گئے۔ ہدہد جادوگر کے منہ سے ایک دردناک چیخ نکلی اور وہ زمین پر گر کر تڑپنے لگا۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ ختم ہو گیا۔ اس کے مرتے ہی بڑھیا گھبرا گئی۔ اچانک ہدہد جادوگر کی لاش نے زمین پر سے بلند ہونا شروع کر دیا اور پھر وہ تیزی سے ایک طرف کو اڑتی چلی گئی۔ بڑھیا جانتی تھی کہ ہدہد جادوگر کی لاش اس کے باپ کے پاس گئی ہے تو وہ فوراً اپنے بیٹے کی موت کا انتقام لینے کے لیے آ جائے گا۔ یہ سوچ کر وہ خوف سے کانپ گئی۔ اس نے جلدی جلدی اپنے گھر کا قیمتی سامان ایک جگہ باندھا اور اپنی بیٹی سعیدہ کو آوازیں دینے لگی، مگر سعیدہ وہاں ہوتی تو کوئی جواب دیتی، وہ تو زلزلہ جادوگر کی قید میں تھی۔ بڑھیا اپنی بیٹی کو پاگلوں کی طرح پورے گھر میں ڈھونڈنے لگی۔ انور اور رخسانہ بدستور اپنی جگہ پر بیٹھے ہوئے تھے اور سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ اچانک پھر تیز ہوا چلنے لگی اور ایک عجیب سا شور چاروں طرف ہونے لگا۔ انور نے رخسانہ کو بتایا کہ زلزلہ جادوگر آ رہا ہے۔ اس کی بات صحیح نکلی۔ زلزلہ جادوگر بڑی تیزی سے اڑتا ہوا وہاں آیا تھا۔ اس کے کاندھے پر سعیدہ تھی۔ اپنے بھائی زلزلہ جادوگر کی آمد کا بڑھیا کو بھی پتہ چل گیا تھا۔ وہ صحن میں نکل آئی۔ زلزلہ جادوگر نے بڑے غصے سے چلا کر کہا، تو نے میرے بیٹے کو مار کر مجھے بہت دکھ پہنچایا ہے۔ اگر میں چاہوں تو تیری بیٹی کو بھی قتل کر سکتا ہوں، مگر میں اسے نہیں ماروں گا۔ میں اسے پرندہ بنا کر چھوڑ دوں گا تاکہ یہ ساری زندگی جنگلوں میں بھٹکتی پھرے۔ یہ کہہ کر زلزلہ جادوگر نے سعیدہ پر کچھ پڑھ کر پھونکا۔ سعیدہ ہوش میں تھی۔ وہ زمین پر گر کر تڑپنے لگی اور پھر یکایک سیاہ رنگ کی ایک چھوٹی سی چڑیا بن کر تیر کی طرح وہاں سے اڑ کر غائب ہو گئی۔ اپنی بیٹی کا یہ حشر دیکھ کر بڑھیا کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ وہ کڑکدار آواز میں بولی، میں نے اتنی مشکل سے یہ منصوبہ بنایا تھا کہ اپنی لڑکی کی شادی شہزادے سے کروں گی، مگر تم دونوں احمق باپ بیٹے نے پتہ نہیں کیا چکر چلا دیا کہ میرا سارا منصوبہ دھرے کا دھرا رہ گیا ہے۔ میری بیٹی کو تم میری آنکھ بچا کر میرے گھر سے لے گئے تھے۔ زلزلہ جادوگر سخت طیش میں آ گیا تھا۔ اس نے نہایت غصے سے کہا، زبان سنبھال کر بات کرنا۔ میں نے تمہاری لڑکی کو کنویں میں سے نکالا تھا۔ تم یہ چاہتی تھی کہ تمہاری بیٹی میرے خوبصورت بیٹے کی بیوی بن کر مزے سے زندگی گزارے، اسی لیے تم نے ہمیں دھوکہ دینے کے لیے اس کی شکل اپنی سوتیلی بیٹی رخسانہ کی طرح کر دی تھی۔ بڑھیا کی سمجھ میں زلزلہ جادوگر کی باتیں نہیں آ رہی تھیں۔ وہ اس پر گرم ہونے لگی۔ تھوڑی دیر بعد دونوں میں باقاعدہ لڑائی ہونے لگی۔ وہ دونوں ایک دوسرے پر جادو کے زبردست داؤ استعمال کر رہے تھے۔ آخر خاصی دیر تک دونوں میں ٹھنی رہی۔ پھر زلزلہ جادوگر کے ایک زبردست وار نے بڑھیا کو ختم کر دیا۔ بڑھیا کے مرتے ہی ایک زوردار آندھی چلی۔ جس درخت پر رخسانہ اور انور بیٹھے ہوئے تھے وہ زور زور سے ہل رہا تھا۔ خدا خدا کر کے اس آندھی کا زور کم ہوا۔ رخسانہ اور انور نے جو نیچے دیکھا تو وہاں نہ زلزلہ جادوگر تھا اور نہ بڑھیا کی لاش۔ وہ دونوں جلدی جلدی درخت پر سے اترے۔ شام ہو چلی تھی۔ انور نے اپنا گھوڑا ایک ویران سی جگہ باندھ رکھا تھا۔ وہ اپنے گھوڑے کو کھول کر رخسانہ کے پاس آیا اور پھر وہ دونوں اس پر سوار ہو کر محل کی جانب چل دیے۔ شہزادہ منصور نے جب رخسانہ کو انور کے ساتھ دیکھا تو وہ حیرت زدہ رہ گیا۔ ملکہ اور بادشاہ کو پتہ چل گیا تھا کہ شہزادہ منصور اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ انہیں رخسانہ کی بھولی بھالی صورت اور اس کی خوبصورتی نے بہت متاثر کیا۔ شہزادہ منصور کے اصرار پر
انور نے انہیں سب کہانی کہہ سنائی کہ کس طرح وہ بوڑھی مکار جادوگر نے اپنی بدصورت اور بدمزاج بیٹی کو شہزادے کی بیوی بنانے کے متعلق سوچ رہی تھی، مگر انور کی چالاکی نے اس کا سارا منصوبہ خاک میں ملا دیا۔ عجیب و غریب کہانی سن کر سب نے دانتوں تلے انگلیاں دبا لیں۔ بادشاہ اور ملکہ نے انور کی ذہانت کی بے حد تعریف کی اور شہزادہ منصور نے اپنے دوست کو گلے لگا لیا۔ چند دنوں کے بعد شہزادہ منصور اور رخسانہ کی شادی ہو گئی اور وہ دونوں بڑی خوش و خرم زندگی بسر کرنے لگے۔ شہزادہ منصور اپنے وفادار دوست انور کا بے حد مشکور تھا۔ جب بادشاہ بہت بوڑھا ہو گیا اور اس نے اپنا تخت و تاج اسے سونپ دیا تو شہزادہ منصور نے اپنے اس دوست کو اپنا وزیر بنا لیا۔ انور نے وزیر بن جانے کے بعد حکومت کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اس کے ہر مشورے کو منصور قدر کی نگاہ سے دیکھتا تھا اور یوں ان کا ملک دن رات ترقی کرنے لگا۔